إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم میرے محترم دینی بھائیوں اللہ رب العالمین ہم سب کا رب ہے اور اللہ تعالیٰ نے اسلام جیسا مبارک کامیابی والا دین ہم کو دیا ہے۔ اس دین میں انسان کو اللہ رب العالمین نے صحیح طور پر زندگی گزارنے کا پورا پورا طریقہ دیا ہے۔ کیا صحیح ہے، کیا غلط ہے، کیا حلال ہے، کیا حرام ہے، اللہ رب العالمین نے اس دین میں ہم کو سکھایا ہے۔ جس چیز کو اللہ تعالیٰ نے ہم پر فرض کیا ہے اس کو پورا کرنا ہمارے لیے ضروری ہے، اور جس چیز سے اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو منع کیا ہے اس سے بچنا بھی ہمارے لیے ضروری ہے۔ جو چیزیں ہم پر حرام کی گئی ہیں وہ چیزیں ہمارے لیے نقصان والی ہیں، اس کا نقصان آخرت میں یقینی ہے اور بعض اوقات دنیا میں بھی ظاہر ہو جاتا ہے، اس کا اخلاقی نقصان دنیا میں بھی یقینی ہے۔ لہٰذا ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ اپنی زندگی کو اللہ کی شریعت، اللہ کے دین کے مطابق بنائے، اپنے ظاہر کو، اپنے باطن کو، اپنی سوچ کو، اپنے قول کو، اپنے عمل کو اللہ رب العالمین کی دی ہوئی تعلیمات کے مطابق ڈھالے، اسی میں ہماری کامیابی ہے۔ مال و دولت، دنیا کی زیب و زینت، دنیا کی نعمتیں، دنیا کے عہدے، دنیا کی چیزیں، گھر بار اور سب کچھ، یہ سب ختم ہونے والا ہے، لیکن اللہ کا دین آخرت میں بھی ہمارے کام آئے گا، قبر میں بھی ہمارے کام آئے گا۔ آدمی کیا عمل کرتا ہے اس کے مطابق اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کا مقام بنتا ہے، وہ کس خاندان کا ہے یا اس کے پاس دنیا میں کیا معلومات تھی، اس بنیاد پر اللہ کے ہاں مقام نہیں ملتا ہے۔ تو اصل زندگی کی اصلاح ہے، ایک انسان اپنے آپ کو اچھا بنائے، لیکن اچھا بنانے کے لیے دو چیزیں ضروری ہیں، ایک تو یہ کہ وہ گندگی سے پاک ہو، وہ برائیوں سے باہر نکلے، دوسرے یہ کہ وہ خوبیوں سے اپنے آپ کو آراستہ کرے، تخلیہ اور تحلیہ اس کو کہتے ہیں۔ ایک بچہ اگر نجاست میں گر جائے اس کو عطر لگا کہ کچھ فائدہ ہے؟ نہیں، پہلے اس کی نجاست دور کی جائے، جب نجاست دور ہو جائے گی اب اس کے بعد تزئین اور اس کے بعد جو بھی زینت کی چیزیں ہیں اس کو کام آئیں گی۔ لہٰذا انسان کا پاک ہونا ضروری ہے، گندگیوں سے، محرمات سے، بد اخلاقیوں سے، خاص طور سے شرک اور بدعات سے۔ اگر اس سے پاک نہیں ہوتا ہے، اور بہت سارے اعمال آدمی کر رہا ہے، ممکن ہے کہ ان اعمال کو یہ برائیاں برباد کر دیں اور آدمی آخرت میں ناکام ہو جائے۔ لہٰذا جہاں نیکیوں کا کرنا ضروری ہے وہیں گناہوں سے بچنا بھی ضروری ہے۔ یہ بنیادی بات یاد رکھنا ضروری ہے کہ امر بالمعروف اور نہی منکر دونوں اس امت کا ذمہ ہے، یعنی بھلائی کا حکم دیتے ہیں، برائی سے منع کرتے ہیں، یقینی طور پر خود بھی بھلائیوں کا اہتمام کرتے ہیں اور خود بھی برائیوں سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں۔ تو جہاں بھلائی کرنا ضروری ہے برائی سے بچنا بھی ضروری ہے، لیکن بہت ساری برائیاں ایسی ہیں آج ہمارے معاشرے میں کہ جن کا احساس کم ہوتا چلا جا رہا ہے، برائی کا برا ہونا، اس کا احساس کم ہونا، یہ خود ایک برائی ہے۔ اور آج ہم دیکھیں گے کہ بہت ساری برائیاں ہمارے معاشرے میں معمول بن چکی ہیں، عادتوں میں شامل ہو چکی ہیں،
उसका एहसास ख़त्म होता जा रहा है। आदमी को मालूम है ठीक है ये बुरा है, बहुत सारी बुराइयों को तो लोग जानते भी नहीं हैं, ये भी गलत है, लेकिन बाज़ बुराइयाँ ऐसी हैं जिनको जानते हैं ये बुरा है, लेकिन उसकी संगीनी दिलों से निकलती चली जा रही है और वो आदत में मामूल में शामिल हो चुका है। लिहाजा ऐसी कुछ बुराइयाँ, सारी तो हम नहीं देख सकते हैं, इसके अलावा भी बहुत सारी बुराइयाँ हैं जो हमारे माशरे में आम हो चुकी हैं। कुछ बुराइयाँ आज के इस मुख्तसर से वक्त में, अगरचे ये भी तवील है, पूरा दिन हमारे पास है, लेकिन इन बुराइयों का अहाता करने के अतबार से वक्त बहुत थोड़ा है। तो कुछ 50 ऐसी चीज़ें जो हमारे माशरे का बल्कि हमारी ज़िंदगियों का भी हिस्सा बनती चली जा रही हैं और वो बुरी हैं, उनसे बचना ज़रूरी है और वो हराम हैं, और इनमें से अक्सर चीज़ें ऐसी हैं जिनके बारे में जहन्नम की, अल्लाह की नाराज़गी की, जन्नत से महरूमी की, क़यामत के दिन ज़िल्लत की, दुनिया में अज़ाब की वईद कहीं ना कहीं मौजूद है। तो ज़ाहिर बात है कि जिसके लिए अज़ाब की वईद हो, चाहे दुनिया में हो या आख़रत में, ऐसी चीज़ मामूली नहीं होती है कि उस पर अज़ाब की वईद अल्लाह की तरफ से। मना मना है, लेकिन मना के साथ अगर सज़ा का भी वादा हो तो मना और ज़्यादा सख्त हो जाता है, और ये अलामत होती है इस चीज़ की कि वो गुनाह कबीरा है, वो बड़ा गुनाह है, कि उसके लिए वईद भी मौजूद है, सज़ा भी मौजूद है। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है एक गुनाह के बारे में, और ये हज़रत आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा पर लगी हुई तोहमत के ताल्लुक से है, उस पस मंज़र में बात आई है। अल्लाह ने फरमाया वतहसबूनहु हय्यनन वहुवा इंदल्लाहि अज़ीम, कि तुम इस चीज़ को हल्का समझते हो, लेकिन वहुवा इंदल्लाहि अज़ीम, लेकिन अल्लाह के नज़दीक ये बहुत संगीन बात है, बहुत अज़ीम यानी बहुत बड़ी बात है। इससे एक बात ये मालूम हुई कि बाज़ औक़ात एक अच्छे माशरे में भी ऐसा होता है कि कोई चीज़ अल्लाह के नज़दीक बहुत संगीन होती है और लोग उसको हल्का समझते हैं। तो ये बहुत ही ख़तरे की चीज़ होती है कि एक चीज़ हलाक करने वाली हो और इंसान या माशरा उसको मामूली समझ रहा हो, इससे क्या होता है, हलाक होना और भी यकीनी हो जाता है। एक चीज़ ख़तरे वाली है, आदमी उससे डरता है तो उससे बचने की कोशिश करता है और बचने का इम्कान बढ़ जाता है, लेकिन एक चीज़ बहुत भयानक है और आदमी उनका कुछ नहीं होता है। आप सोचिए जहर है और आदमी का खाने से कुछ भी नहीं होता है, सांप है डसता है कुछ भी नहीं होता है, अगर ऐसा सोच ले आदमी तो ऐसे आदमी में एहतियात निकल जाती है और ऐसा आदमी हलाक हो जाता है। लिहाजा गुनाह की बुराई का एहसास होना ये ज़रूरी है उससे बचने के लिए, हलाकत से बचने के लिए गुनाह से बचना ज़रूरी है, और गुनाह से बचने के लिए गुनाह की बुराई का एहसास हर वक्त दिल में ताज़ा होना ज़रूरी है। ये एहसास निकल जाएगा गुनाह की आदत हो जाएगी, और गुनाह की आदत होगी हलाकत यकीनी है। तो ये आज का जो हमारा खिताब या कोर्स या दर्स जो हमारा मुख्तलिफ सेशंस में जो आज हम पढ़ने वाले हैं वो यही चीज़ें हैं। क्या ऐसी चीज़ें जिनको लोग हल्का समझ रहे हैं, जिनके बारे में लापरवाह हो गए, जिनके बारे में इतना ध्यान नहीं देते हैं। आइए एक एक करके इन चीज़ों को हम देखते हैं, वक्त हमारे पास बहुत कम है। नंबर एक, पहली बुराई, रिया व सुमा। रिया और सुमा, आपके पास नोट सबके पास हैं, और जो लोग ऑनलाइन सुन रहे हैं उनके लिए क्या इंतज़ाम है, उनके लिए भी पीडीएफ है, तो वो लोग भी उस पीडीएफ से इस्तेफादा कर सकते हैं इंशाल्लाह। सबसे पहली बुराई रिया और सुमा। रिया क्या है, लोगों को दिखाने के लिए अमल करना ताकि वो देखकर उनकी तारीफ करें या कोई फ़ायदा हो, दुनियावी एतबार से, दुनियावी शोहरत या दुनियावी फ़ायदे के लिए अमल को दिखाना। और सुमा क्या है, कि एक आदमी भलाई करें चाहे वो तन्हाई में करें या कहीं और करें, और जो न जानता हो उनके सामने बयान करें ताकि इसकी तारीफ हो, ताकि इसका मकाम लोगों के दिल में बने। जैसे किसी ने हज किया हो और वो जान रहा हो कि लोगों को नहीं मालूम मैंने हज किया है, कह के मैंने हज किया है, मैंने 10 हज किए हैं, क्यों, इसलिए नहीं कि लोगों को तरगीब हो,
بلکہ اس لیے کہ لوگ جانے 10 مرتبہ حج کیے، بہت بڑا آدمی ہے، رات میں تہجد پڑھیں، بیان کریں، یا لوگوں کے مجمع میں لوگوں کے سامنے سخاوت کریں، مال خرچ کریں تاکہ لوگ دیکھیں اور تعریف کریں۔ تو دکھاوے کے لیے عمل کرنا یا عمل دکھانا تعریف کے لیے، یہ ریا ہے، اور عمل بیان کرنا لوگوں کے سامنے تاکہ لوگ اس کی تعریف کریں یا دل میں اس کو بڑا سمجھیں، تو یہ کیا ہے؟ اس کو سمع کہتے ہیں۔ یہ سمع سے ہے سننا، سمعنا و اطعنا، سمع سے ہے سمع یعنی سنانا عمل کو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر، سب سے زیادہ تمہارے اوپر مجھے جس چیز کا ڈر ہے، اندیشہ ہے، وہ شرک اصغر ہے، چھوٹا شرک۔ قالوا وما الشرک الاصغر یا رسول اللہ، صحابہ نے کہا اللہ کے رسول شرک اصغر کیا چیز ہے؟ کہا قال الریا، ریاکاری، دکھاوا۔ یقول اللہ عز وجل اذا جزى الناس باعمالهم، قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ان کے اعمال کی جزا دے گا، اس وقت اللہ تعالیٰ کہے گا، اذهبوا الى الذين كنتم تراؤون في الدنيا، جاؤ ان لوگوں کے پاس جاؤ جن کو دکھانے کے لیے تم دنیا میں عمل کرتے تھے، فانظروا هل تجدون عندهم جزاء، دیکھ لو ان کے پاس تم کو کوئی بدلہ ملتا ہے کہ نہیں ملتا ہے۔ اس حدیث کو امام احمد نے، اور اسی طرح سے امام ابن ابی الدنیا نے، اور امام البیہقی نے اپنی کتاب الزہد میں روایت کیا ہے، اور یہ حدیث صحیح ہے۔ شیخ الالبانی نے صحیح الترغیب میں حدیث نمبر 32 پر اس کو صحیح کہا ہے۔ اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جن لوگوں نے ریاکاری کی تھی ان سے کہے گا، جن کے لیے عمل کیا تھا ان سے جاؤ بدلہ لو، میرے پاس بدلہ نہیں، میں بدلہ نہیں دوں گا، کیوں؟ میرے لیے عمل نہیں کیا تم نے۔ کس کے لیے عمل کیا؟ لوگوں کے لیے، لوگوں سے جا کے بدلہ لو، جس کو دکھانے کے لیے عمل کیا اس کا اجر ان سے لے لو، مجھ سے نہیں۔ یہ بڑی ذلت کی چیز ہوگی، اور محرومی ہوگی، اور بڑی ناکامی ہوگی کہ انسان اس کا عمل اس نے دنیا میں کیا ہو لیکن آخرت میں اس کا کوئی بدلہ اس کو اللہ تعالیٰ نہ عطا کرے، یعنی معلوم ہی ہوا کہ ریاکاری عمل کو برباد کر دیتی ہے۔ آج کتنے لوگ ہیں نیکیاں کر رہے ہیں، دکھا رہے ہیں، نماز پڑھنے والا، روزہ رکھنے والا، حج کرنے والا، آج دیکھیے آپ سیلفی نکال کے آدمی کیا کر رہا ہے، لوگوں کے پاس بھیج رہا ہے کہ میں نے حج کیا، میں نے عمرہ کیا، میں طواف کر رہا ہوں، میں سعی کر رہا ہوں، آدمی دین کی دعوت دے رہا ہے، اپنی تصویریں، ایک ہاتھ میں قرآن، ایک ہاتھ میں حدیث، انگلیاں اٹھا اٹھا کے فوٹو نکال کے لوگوں میں بھیج رہا ہے، میرا یہاں پروگرام ہوا، وہاں پروگرام ہوا، چاہتا اندر سے کہ لوگ دیکھیں، اپنے بارے میں بیان کر رہا ہے یا اس کی طرف سے کوئی بیان کر رہا ہے جو اسی کا لکھا ہوا ہے، کہ انگلینڈ میں گئے، آسٹریلیا میں گئے، امریکہ میں گئے، تھائی لینڈ میں گئے، اور انہوں نے اتنے تقریریں کی ہیں، ان کے اتنے کارنامے، اپنے کارنامے بیان کر رہا ہے، کیوں؟ یہ سماع نہیں ہے، یہ سماع ہے، یہ ریاکاری سے بچنا چاہیے، آدمی کو اس سے بچنا چاہیے، اخلاص والا عمل ہو۔ اللہ تعالیٰ اسی عمل کو قبول کرتا ہے جو خالص اللہ کے لیے ہو، جو خالص اللہ تعالیٰ کے لیے ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من سمع سمع اللہ به ومن یرائی یرائی اللہ به، کیا فرمایا؟ کہ جو نیکی کر کے لوگوں کو سنائیں اللہ تعالیٰ اس کا حال قیامت کے دن سب کے سامنے سنا دے۔ بد دعا ہے یہ کہ جو لوگ اپنی نیکی کر کے لوگوں کے سامنے بیان کر رہا ہے، میں نے اتنے کام کیے، میں نے اتنی تقریریں کی، میں نے اتنی کتابیں لکھی، میں نے اتنے غریبوں کا کام کیا، میں نے اتنی نمازیں پڑھی، میں اتنے حج کیے، میں نے اتنی نیکیاں کی، جو دنیا میں لوگوں کو سناتا ہے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کا حال لوگوں کو سنا دے، کہ لوگوں کو سنانے کے لیے بولتا تھا، لوگوں کی تعریف کے لیے کرتا تھا، اتنی ساری نیکیاں برباد ہو گئیں اس کی، اللہ اس کا حال سنا دے، اس کے حال کی حقیقت قیامت کے دن لوگوں کو سنا دے، اور جو دکھاوا کرے اللہ بھی اس کا حال سب کو دکھا دے۔ جو دنیا میں دکھاوے کے لیے نیکی کرے، دنیا میں تو چھپا رہتا ہے دل کا حال،
لوگ نہیں جانتے ہیں کہ اخلاص ہے کہ ریاکاری ہے، کیوں نماز پڑھ رہا ہے، کیوں ذکر کر رہا ہے، کیوں روزہ رکھ رہا ہے، کیوں علم حاصل کر رہا ہے، کیوں دعوت دے رہا ہے. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کے دل کا حال لوگوں کو بتا دے کہ یہ لوگوں کے لیے کرتا تھا، اللہ کے لیے نہیں، دکھاوے کے لیے کرتا تھا. آج آپ دیکھیں گے کہ آدمی کتنی نیکیاں کرتا ہے اور اس میں بھول جاتا ہے کہ نیکی اللہ کے لیے کی جاتی ہے. نیکی کس کے لیے کی جاتی ہے؟ اللہ کے لیے. وہ لوگوں کو دکھانے کے لیے یا سنانے کے لیے نیکی کرتا ہے. کتنی نیکیاں ہم اپنی سنا سنا کے برباد کر دیتے ہیں، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. کتنی نیکیاں ہیں سنا سنا کے ختم کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے اگر کوئی آدمی کسی کو بتا رہا ہے، جیسے اپنی اولاد کو بتا رہا ہے، بیٹا میں ایسا کرتا تھا، ہم لوگ جب بچپن میں اسی نماز تم سے پہلے اٹھ کے نماز پڑھتے تھے فجر کی. وہ اس لیے نہیں بتا رہا ہے کہ اس کی تعریف ہو، اس لیے بتا رہا ہے کہ بچے میں رغبت پیدا ہو. لیکن یہ بہت ہی یہ کھائی کے کنارے چل رہا ہے، لڑک کے زمین کھائی میں گر بھی سکتا ہے. کہ وہ اللہ کے لیے بول رہا ہے، بچے کی تربیت کے لیے بول رہا ہے، یا اپنی تعریف کے لیے بول رہا ہے، یہ بہت کنارے سے چل رہا ہے. تو اس آدمی کو بہت احتیاط سے چلنا چاہیے. تو نیکی کر کے دکھانا اور نیکی سنانا تعریف کے لیے، مقصود اس میں یہی ہے. برائی کہاں ہے؟ تعریف کے لیے. اگر تعریف کے لیے نہیں ہے، تعلیم کے لیے ہے، جائز ہے، بلکہ بعض اوقات اچھا بھی ہوتا ہے. کہ ایک معلم ہے کہ جیسے میں پڑھتا ہوں ویسے تم نماز پڑھو، نماز پڑھ کے لوگوں کو دکھا رہا ہے نا، لیکن کیوں دکھا رہا ہے؟ تاکہ سیکھیں. لیکن نماز پڑھ رہا ہے، جمعہ لیٹ آیا اور ایک دم خشوع خضوع سے نماز پڑھ رہا، پوری مسجد اس کو دیکھ رہی، امام صاحب کے خطبے میں کیا سکون سے نماز پڑھتے ہیں، اور رو بھی رہا ہے نماز میں. کیوں؟ تاکہ لوگوں میں میرا نام ہو، اللہ والا ہے، لیٹ آنے والا. تو یہ لوگوں کی تعریف کے لیے عمل کر رہا ہے. تو یہ کیا ہے؟ یہ ریاکاری ہے. دکھانا تعریف کے لیے ہو تو ریاکاری ہے. نمبر دو، دوسری برائی، نماز کے معاملے میں لاپرواہی. نماز کے معاملے میں لاپرواہی. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے، فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون. تو بربادی ہے نمازیوں کے لیے، ان نمازیوں کے لیے جو اپنی نمازوں کے معاملے میں لاپرواہ ہیں، جن کو نماز کی کوئی پرواہ نہیں ہے. آج امت کا حال دیکھیے، کتنا بڑا طبقہ ہے جو سرے سے نماز نہیں پڑھتا ہے. اللہ نے کیا فرمایا؟ بربادی ہے. یہاں بے نمازیوں کے لیے بربادی نہیں ہے، یہاں کس کے لیے بربادی ہے؟ الذین هم عن صلاتهم ساهون، جو اپنی نمازوں کے سلسلے میں لاپرواہ ہیں. نماز پڑھتے ہیں لیکن کیسے؟ نماز کے اوقات کو ضائع کر کے. ظہر کی نماز ضائع کر دی، عصر میں آ کے ملا رہا ہے اس کو، اور مولوی صاحب سے فتویٰ بھی پوچھ رہا ہے کہ اگر شیخ، اگر ہم آ جائیں کہ ظہر کی نماز چھوٹ گئی ہو اور عصر میں آ گئے ہوں اور ہم عصر میں شریک ہو جائیں، تو کیا پہلے کون سی پڑھیں؟ کتنا متقی ہے؟ کیا پوچھ رہا ہے؟ پہلے کون سی پڑھیں، غلطی نہ ہو جائے پڑھنے میں ہم سے. پہلا سوال یہ ہے کہ تیری نماز وہاں سے انتقال کر کے یہاں کیسے آ گئی؟ ظہر کی نماز شفٹ ہو کے یہاں کیسے آ گئی؟ بھائی نہیں آنا چاہیے تھا. بہت شدید حالات میں ٹھیک ہے، آپریشن تھا، بہت بڑا مسئلہ تھا، کچھ ایکسیڈنٹ ہو گیا یا پھنس گیا کہیں پہ، لیکن کیا ہے، فٹ بال کھیل رہا تھا، شاپنگ کے لیے چلا گیا تھا، حالانکہ شاپنگ مال میں مسجد ہے، سوچیے. لیکن کیا ہے؟ لاپرواہی. اور اس نے نمازیں، اس کا وقت اتنا دور چلا گیا کہ بالکل سورج غروب ہونے میں اور عصر کی نماز پڑھ رہا ہے. کچھ کام نہیں تھا، کرکٹ کی میچ دیکھ رہا تھا، فٹ بال کی میچ دیکھ رہا تھا، بیٹھا بیٹھا واٹس ایپ چیک کر رہا تھا، کسی سے مناظرہ کر رہا تھا دینی. کون سا مناظرہ؟ ٹاپک کیا تھا؟ نماز اول وقت میں پڑھنا افضل ہے. نہیں، ایسے ہیں لوگ، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. کیوں؟ اس لیے کہ نماز کی قدر نہیں ہے، نماز کی قدر نہیں ہے. الذین هم عن صلاتهم ساهون، جو اپنی نماز کے سلسلے میں لاپرواہ ہیں، نماز کے بارے میں کیئرلیس ہیں، لاپرواہ ہیں، ان کے لیے کیا ہے؟ بربادی ہے. آپ سوچیے، جو نماز پڑھیں لیکن لاپرواہی کے ساتھ، ان کے لیے بربادی ہے. تو
تو جو لوگ سرے سے نماز نہیں پڑھتے ان کے لیے کیا ہے؟ پڑھیں لیکن لاپرواہی کے ساتھ تو بربادی ہے، تو جو سرے سے نہ پڑھیں ان کے لیے کتنی بڑی بربادی ہوگی۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ کتنے لوگ ہیں جو سرے سے نماز نہیں پڑھتے ہیں، جمعہ کے دن آئیں گے، کچھ ہیں جو عیدین میں آتے ہیں، کچھ ہیں جو بڑی راتوں میں آتے ہیں، کچھ ہیں جو چھٹی کے دن آتے ہیں، کچھ ہیں جو ٹینشن آیا تو آتے ہیں من کی شانتی کے لیے، وہ یوگا کر رہے ہیں تو ہم نماز پڑھیں گے۔ آج یہ ہمارا حال ہے، کتنے بڑے مسلمان ایسے ہیں، کتنی بڑی مسلمانوں کی تعداد ایسی کہ سکون کے لیے نماز کے لیے آ رہے ہیں، یعنی اپنی ضرورت کے لیے آ رہے ہیں، وہ بھی اللہ کا حکم سمجھ کے نہیں۔ ڈاکٹر نے کہا، ڈاکٹر کے پاس گیا اسٹریس مینجمنٹ کے لیے، اس کے لیے اس کے لیے گیا، بولے بہت ٹینشن ہو رہا، ڈپریشن میں جا رہا۔ ڈاکٹر بولا آپ مسلمان ہیں نا، آپ نماز پڑھتے جاؤ، ٹھیک ہے۔ اب ڈاکٹر بولا اس لیے نماز کو آ رہا، حالانکہ سالوں سے اذان کی آواز سنتا تھا، لیکن اب کیوں آ رہا ہے؟ اسٹریس ریلیو کرنے کے لیے۔ جیسے ریلیو ہو جائے گی پھر سے نماز چھوڑ دے گا۔ اتنے بدبخت انسان کہ وہ اپنی دنیاوی ضرورت کے لیے اللہ کی عبادت کریں، اللہ کے حکم کی وجہ سے نہیں، ڈاکٹر کے حکم کی وجہ سے پڑھے، اس سے زیادہ شرم کی بات کیا ہوگی مسلمان کے لیے۔ تو اللہ نے فرمایا کہ بربادی ہے ان لوگوں کے لیے جو کیا ہے، اپنی نماز کے بارے میں لاپرواہ ہے، پڑھا نہیں پڑھا، وقت پہ پڑھا، کبھی ضائع کر دیا وقت کو، تو اس کے لیے بربادی ہے۔ آج امت کا بڑا طبقہ ایسا کر رہا ہے، اسی لیے معلوم کب پڑتا ہے؟ عید کا دن جب آتا ہے، جمعہ آتا ہے، اتنے سارے لوگ مسجد میں، اتنے سارے لوگ کہاں سے آ گئے، اور باقی فجر کی نماز میں، ظہر کی نماز میں، عصر کی نماز میں، مغرب میں نہیں، لیکن عید کے دن پورا شہر اٹھ کے آ جاتا ہے۔ تو باقی دنوں میں نماز فرض نہیں ہے، جس کی اذان نہیں ہوئی عید کی نماز کی، اس کے لیے مسلمان اتنے سارے، اور جن کی اذان ہو رہی پھر بھی نہیں، بغیر اذان کے آ گئے لیکن اذان کے باوجود نہیں آئے، کیوں؟ احساس نہیں ہے، ضروری نہیں سمجھتا اس کو۔ چھوڑنا کتنا بڑا گناہ ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان بین الرجل وبین الشرک والکفر ترک الصلاۃ، آدمی کے اور شرک اور کفر کے درمیان نماز کا چھوڑنا ہے۔ جیسے آدمی کہے کہ تمہارے اور چھت کے درمیان سیڑھی ہے، تو کیا مطلب ہوا اس کا؟ کہ اگر سیڑھی پر چڑھے گا تو کہاں پہنچے گا؟ چھت پر۔ تو اسی طرح سے آدمی کے اور شرک اور کفر کے بیچ میں کیا ہے؟ نماز کا چھوڑنا، کہ نماز کا چھوڑنا اگر اس کا ارتکاب کیا تو کہاں پہنچے گا؟ شرک اور کفر میں، شرک اور کفر کرنا ہو جائے گا اس سے۔ تو کہا کہ ان بین الرجل وبین الشرک والکفر ترک الصلاۃ، اس کو امام مسلم نے روایت کیا ہے، ابن ماجہ کی روایت ہے، فَإِذَا تَرَكَهَا فَقَدْ أَشْرَكَ، اگر آدمی نے نماز چھوڑی تو اس نے شرک کیا۔ نماز کا چھوڑنا کیا ہے؟ کفر اور شرک ہے۔ لیکن آپ سوچئے کہ کتنے لوگ ہیں جو نماز ایک ایک دن نہیں بلکہ ہفتے ہفتے کی نماز چھوڑ رہے ہیں، جب جی میں آیا نماز پڑھی اور یوں ہی بلا وجہ چھوڑ دی، بلا وجہ بیٹھا اخبار پڑھ رہا ہے، نماز کا وقت ہو گیا، ظہر کا ہو گیا، عصر کا ہو گیا، مغرب کا، عشاء کا ہو گیا، ایک کے بعد ایک نماز جاری، اخبار پڑھ رہا ہے، پھر ٹی وی دیکھ رہا ہے، نیوز دیکھ رہا ہے، ساری دنیا کے حالات دیکھ رہا ہے، نماز نہیں۔ سوچیے یہ حال مسلمانوں کا ہے، وہ ایک سجدہ نہیں کر کے، اللہ تعالیٰ کا حکم نہیں مان کے، اس کا حال ابلیس کا کیا ہوا؟ یہ کتنے سجدے چھوڑ رہا ہے، کتنے سجدے چھوڑ رہا ہے۔ اللہ کے حکم پر ایک بندے کو سجدہ کرنا تھا، آدم علیہ السلام، وہ نہیں کیا تو شیطان کا کیا حال ہو گیا؟ یہ تو خود اللہ کو سجدہ کرنا ہے، لیکن یہ نہ کرے تو کتنی بڑی بات ہے۔ کتنے لوگ تو بولتے ہیں نہیں پڑھتا میں، جاؤ کوئی اگر ان سے کہے تو بھائی نماز بھائی تم پڑھو، یعنی میں نہیں پڑھتا، نہیں آتا میں، کفر ہے یہ، اسلام سے خارج ہو جاتا ہے جب نماز کا انکار کر دے آدمی۔ تو اس حدیث سے بات معلوم ہوئی، تو جب آدمی نماز چھوڑ دے تو اس نے کس چیز کا ارتکاب کیا؟ شرک اور کفر کا ارتکاب کیا، یہ بھی بہت بھیانک جرم ہے۔ نمبر تین، تیسری چیز جو مسلمانوں میں عام اور رائج ہے، وہ ہے جھوٹی تہمت، کسی پہ بھی کچھ بھی الزام لگا دینا، کسی کے بھی بارے میں بلا احتیاط کچھ بھی بول دینا، اس کے گمان میں ہے لیکن اس کے بارے میں اس نے کیا ہوگا، اس شاید ایسا ہے، اور آدمی لوگوں کے اوپر کبھی پاک دامن عورتوں پر، کبھی مردوں پر، کبھی
علماء پر، کبھی پڑوسی پر، کبھی رشتہ دار پر، کبھی کسی پر، بیوی شوہر پر، شوہر بیوی پر، کسی پر. آپ دیکھیں طلاق کا مسئلہ جب شروع ہو جائے تو کیا ہوتا ہے، ہاں جب ایک دوسرے سے الگ ہونے کا وقت آتا ہے، شوہر بیوی پر تہمت لگاتا ہے، بیوی شوہر پر لگاتی ہے جھوٹی تہمت. کوئی طلاق دے دے مسئلہ، اب طلاق کا مسئلہ چل رہا ہے، خیر اس پہ بعد میں بات کریں گے، بلکہ یہ بھی اس میں ہی آتا ہے جھوٹی تہمت، کہ اب طلاق کا مسئلہ آ گیا، اب جب کورٹ میں اور یہاں تک چلا جاتا ہے معاملہ تو کیا کرتے ہیں لڑکی والے، اتنا دہیج دیے تھے ہم نے اور یہ بہت مارتا تھا، یوں ظلم کرتا تھا، ایسا کرتا تھا، کیوں؟ تاکہ عورت کے لیے ہمدردی پیدا ہو. کبھی شوہر ہوتا ہے بدچلن ہے، بد اخلاق ہے، افیئر اس کا ہے، حالانکہ ایسا بیچاری کا کچھ بھی نہیں تھا، تو کیا کر دیا اس کے اوپر تہمت لگا دی. آدمی اپنے آپ کو بچانے کے لیے دوسروں پر تہمت لگاتا ہے، تو یہ کیا ہے، یہ بھی عام ہے، اس کو کوئی برا نہیں سمجھتا. وکیل بولتا تم میرے پاس آئے نا، جیسا میں بولتا ویسا کرو، باہر نکلنا ہے کہ نہیں نکلنا ہے، ہاں تو آپ جیسا، نہیں صاحب ایسا نہیں ہوا، ایسا لکھنا پڑتا بھائی، تم کو اگر کیس جیتنا ہے کہ ہارنا ہے، تم کو نہیں کرنا ہے کسی اور کے پاس جاؤ، میرے پاس آئے میرے طریقے سے چلنا پڑے گا، یہی بولتا ہے نا، ایسا بولنا پڑے گا تب جا کے تم بچو گے، نہیں تو پھنس جاؤ گے. ٹھیک ہے، آپ کو جیسا لگتا ہے ویسا کرو. جھوٹی تہمت ہے ساری، جھوٹی تہمت حرام ہے، اور اس کو کوئی بہت سنگین نہیں سمجھتا ہے، چاہے وہ قانونی معاملات ہوں یا کسی اور کے بارے میں کچھ بولنا ہو. آج آپ کل ہی دیکھیے اہل حدیث کے بارے میں، اہل حدیث کیا ہیں، سلفی دہشت گرد ہیں. اب مسئلہ طلاق کا چل رہا ہے، اب یہ کس کے بارے میں بول رہے ہیں، دہشت گردی کے بارے میں، کہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے، اپنے آپ کو سیو کرنے کے لیے، اپنے موقف کو بچانے کے لیے آدمی کسی پر بھی تہمت لگا دیتا ہے. بچے بھی دیکھیے کھیلتے ہیں، اگر شیشہ پھوٹ گیا اس نے کیا، کسی کا نام ایسے کا نام بتاتے ہیں جو گونگا ہے، جو بول نہیں پاتا ہے زیادہ، وہ بولنے بولنے میں رہتا ہے اور اس کا نام آ جاتا ہے، اس نے گیند ماری اور شیشہ پھوٹ گیا، مطلب میں نہیں بولتے بولتے رہ جاتا ہوں، لیکن دھلائی اس کے ہونے کے بعد پتہ چلتا ہے اس نے نہیں کیا ہے. سمجھ رہے ہیں بات کو، یہ بچپن سے شروع ہو جاتا ہے، جوانی میں آ کے کامل ہو جاتا ہے، وہ چھوٹی سی بھول ہوتی ہے بعد میں جا کے بڑے سنگین جرم ہوتے. کتنا جھوٹ بولتا ہے آدمی، کتنی تہمتیں لگاتا ہے، رشتہ داروں پر تہمتیں لگاتا ہے، دوست احباب پہ تہمتیں لگاتا ہے، ذرا سا کسی سے اختلاف ہو جائے پھر اس کے بارے میں زبان اس کی لمبی ہو جاتی، کچھ بھی تہمت لگانے کو ڈرتا نہیں ہے. کیوں؟ محبت اور جنگ میں سب جائز ہیں. ہاں کیا بولتا ہے، مطلب چلتا ہے سب، اختلاف میں چلتا ہے ایسا، کسی کے بھی بارے میں کچھ بھی بول سکتے ہیں. جھوٹی تہمت آپ لگا سکتے ہیں کسی پر، نہیں لگا سکتے آپ کسی پہ جھوٹی تہمت نہیں لگا سکتے. اللہ تعالیٰ فرماتا ان الذین یرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا فی الدنیا والآخرة ولہم عذاب عظیم. یقیناً وہ لوگ جو پاک دامن بھولی بھالی مومنہ عورتوں پر تہمت لگاتے ہیں، ایسی عورتیں جو سیدھی سادی ہیں، انہوں نے زنا اور کچھ اس طرح کا کام نہیں کیا ہے، لیکن ان پر کیا کرتے ہیں، جو کہ پاک دامن ہیں، اپنی عزت کو بچا کے جینے والی عورتیں ہیں، ان پر تہمت لگاتے ہیں، ان پر دنیا میں بھی لعنت ہے اور آخرت میں بھی. اللہ کی کیا ہے، ان پر لعنت ہے. لعنت کا مطلب کیا ہے، کہ اللہ کی رحمت سے ان کو حصہ نہیں ملے گا، اللہ کی رحمت سے دوری. لعنت کا مطلب کیا ہے، اللہ کی رحمت سے دوری. لعنوا فی الدنیا والآخرة، اور یہ تو دنیا کا ہوا اور آخرت کا ہوا کہ لعنت ہے، اللہ کی رحمت نہیں، لیکن ولہم عذاب عظیم، اور ان کے لیے ایک بہت ہی بڑا عذاب تیار ہے. معلوم ہوا کہ کسی پر تہمت لگانا انسان کو اللہ کے عذاب کا مستحق بنا دیتا ہے، کوئی معمولی چیز نہیں ہے، اور ایسا آدمی اللہ کے نزدیک کیا ہے، ملعون ہے، لعنت کا حقدار ہے. کسی پر بھی، مرد پر، عورت پر، کسی جماعت پر، کسی شخص پر آدمی تہمت لگایا اگر جھوٹی، تو ایسے انسان پر لعنت ہے اللہ کی. یہ بہت سخت معاملہ، کبھی بھی نہیں بولنا چاہیے. کوئی بھی مخالف بھی ہمارا ہو، اس کے بارے میں بھی سچ بولنا چاہیے، جھوٹ نہیں. دشمنی اس بات کا جواز فراہم نہیں کرتی ہے
کسی سے ناراضگی اس بات کے لیے یعنی ہم کو جائز نہیں بنا دیتی کہ ہم اس کے بارے میں کچھ بھی بولیں، اس پر جھوٹی تہمت لگائیں، نہیں۔ اب دیکھیے مساجد وغیرہ کے جھگڑے شروع ہوتے ہیں، ٹرسٹ بدلنی ہوتی ہے، پیسے کھا گئے کا الزام لگا دیا لوگوں کے اوپر، ہے نا، اکثر ایسے ہی ہوتا ہے، کسی کو عہدے سے ہٹانا ہے، کیا کر دیا، تہمت لگا دی اس کے اوپر۔ یہ ساری خرافات ہیں، نہیں ہونا چاہیے۔ تو جھوٹی تہمت نہیں ہونا چاہیے، چاہے وہ مال کے اعتبار سے ہو، عزت کے اعتبار سے ہو، جماعتوں کے اعتبار سے ہو، جو غلطی ہے وہ غلطی ہے، لیکن آدمی کو جواز نہیں کہ وہ غلطی سے زیادہ اس کے بارے میں بولے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، وَمَن بَاهَتَ مُؤْمِنًا أَوْ مُؤْمِنَةً، جس آدمی نے کسی مومن مرد پر یا کسی مومنہ عورت پر بہتان باندھی، بہتان کیا ہے، جو گناہ اس نے نہیں کیا، جو غلطی اس نے نہیں کی، اس کے اوپر تھونپ دی، حبسہ اللہ فی ردغت الخبال یوم القیامہ، اللہ تعالیٰ ردغت الخبال میں اس کو پھنسا کے رکھے گا، روک کے رکھے گا، حتی یخرج مما قال ولیس بخارج، یہاں تک کہ جو اس نے بولا تھا، جو بات، جو تہمت اس نے لگائی تھی، اس سے باہر نکلے، اور وہ نہیں نکل پائے گا، وہ نکل پائے گا نہیں۔ ایک بار تہمت لگا دی، واپس اب اس کی بھرپائی ہو سکتی ہے آخرت میں؟ نہیں، دنیا میں ہو سکتی تھی، آخرت میں وہ اپنے آپ کو بری کر پائے گا، اپنا کیا، اپنی کیا صفائی دے پائے گا، اپنے بچاؤ کے لیے کیا کر پائے گا، وہ اس سے نکل نہیں پائے گا، اپنے گناہ کے وبال سے وہ نکل نہیں پائے گا۔ ایک روایت میں کہ صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ وما ردغت الخبال، اے اللہ کے رسول ردغت الخبال کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، عصارت اہل النار، عصارت اہل النار، جہنمیوں کے زخموں کا پانی، ان کے زخموں کا دھون، جو گندگی نکلتی زخم سے، وہ جو گندگی نکلے گی اس میں اللہ ڈبو کے رکھے گا اس کو، اس میں روک کے رکھے گا، پھنسا کے رکھے گا۔ کیوں؟ اس نے زبان سے گندگی نکالی نا، دوسروں کی عزتوں کو خراب کیا، اللہ گندگی میں ڈالے گا اس کو۔ لہٰذا اپنی زبان کو کبھی گندا نہیں کرنا چاہیے، کسی پر تہمت باندھنا بہت بڑی گندگی ہے، اس سے اپنی زبان کو ہمیشہ بچائے رکھیں۔ مومن پردہ پوشی کرنے والا ہوتا ہے، نہ یہ کہ اس کا کیا ہوا گناہ بیان کرے، یہ بھی برا ہے۔ کوئی آدمی شراب پیتا ہے، گھر میں بیٹھ کے اکیلا کسی کا کچھ بگاڑتا نہیں ہے، اب آپ معلوم ہے وہ کیا کرتا ہے، شراب پیتا ہے، تو یہ تو غیبت ہوئی۔ لیکن ایک آدمی شراب نہیں پیتا ہے، اس کی طبیعت خراب ہے، وہ اس کا بیلنس جا رہا ہے، شراب پیتا، میں ایک بار دیکھا اس کو جھومتے ہوئے آ رہا تھا، حالانکہ اس کی طبیعت بگڑی ہوئی تھی، کسی طرح سے وہ دیوار کو ٹیک کے کھڑا تھا، چکر آ گئی اس کو، کیوں، بھوکا تھا وہ، صبح سے بھوکا تھا، اور یہ دیکھ کے کیا بول رہا ہے، میں ایک بار دیکھا اس کا بیلنس نہیں تھا، میرے کو لگتا ہے شراب پیتا ہے وہ۔ تو اپنی طرف سے کیا کر دیا، اس کے بارے میں تہمت لگا دی، کبھی نہیں کرنا ایسا۔ تو ایسے آدمی کو کیا کیا جائے گا، ردغت الخبال میں اللہ تعالیٰ اس کو پھنسا کے رکھے گا، جب تک کہ وہ اپنی بات سے بری نہ ہو، اور وہ کبھی نہیں ہو پائے گا، وہ اپنی بات سے بری ہو سکتا ہے نہیں۔ نمبر چار، اس لیے یہ بات یاد رکھیں، ہر مسلمان کی عزت کا لحاظ رکھیں، چاہے دوستی ہو یا دشمنی، دشمن سے بھی آدمی شرافت کے ساتھ دشمنی کرے، ٹھیک ہے، دنیا میں دشمن لوگوں کے بنتے ہیں، سب دوست بنے ایسا نہیں ہوتا ہے، لیکن دوستی اور دشمنی میں، دشمنی میں بھی آدمی اپنے کیریکٹر کو نہیں کھوئے، اپنے اخلاق کو نہیں کھوئے، آدمی انسانیت کو نہیں کھوئے۔ نمبر چار، حقوق الوالدین، ماں باپ کے ساتھ رشتے ناطے توڑنا اور بدسلوکی کرنا، عقہ کا مطلب ہوتا ہے کٹ کرنا، تعلق توڑنا، حقوق تعلق توڑنے کو کہتے ہیں، اور بدسلوکی کے لیے بھی یہ لفظ آتا ہے، ماں باپ کے ساتھ بدسلوکی کرنا، یہ بھی آج عام ہے، خاص طور سے نوجوانوں میں، خاص طور سے والدین کے بڑھاپے میں ان کے ساتھ بدسلوکی ہوتی ہے، اور بڑھاپے میں اگر وہ بیمار ہو جائیں تب تو اور بڑھ جاتی ہے، باپ بیمار ہے، کھانستا ہے، اب بچے کی نیند خراب ہو رہی ہے، تو ابھی کیا کر رہے ہیں، اولاد دن بھر ہم کو جاب پہ جانا ہوتا ہے، رات بھر تمہاری کھانسی سنتے رہیں، ڈانٹ رہا اس کو، باپ بار بار بھول جاتے، کتنی بار بتایا تم کو، 50 بار میں بولوں تم کو، باپ کو ڈانٹ رہا ہے، ماں باپ سے بدسلوکی، ماں کو ڈانٹ رہا ہے، کپڑا اس کا نہیں دھوئی ٹھیک سے ماں نے، ڈانٹ رہا ہے اس کو، جوان تم کو معلوم نا مجھ کو جانا تھا، فیسٹیول میں جانا تھا، پکنک پہ جانا تھا، کپڑے میرے، یہ میں نے بولا تھا، دوسرا بولا تھا میں نے،
ये मेरा तैयार करके रख दिया, ये धो के रख दिया, जो असल है वो नहीं धोया, ये धोया ये नहीं देखा तूने, माँ ने किस बीमारी की हालत में धोया है, एहसास नहीं तुझको, वो तो नहीं देख रहा, उसके हाथों को कभी देखा है कि तेरी खिदमत करते करते उसके हाथों का क्या हाल हुआ है, वो नहीं देख रहा है तू, उसका बुढ़ापा नहीं देख रहा है, उसकी बीमारी नहीं देख रहा है, लेकिन तू क्या देख रहा है, तेरे कपड़े तैयार नहीं है, जो तूने फेवरेट ड्रेस जो तेरा है वो तैयार नहीं है। आज नौजवानों का ये हाल है, अपनी ही जिंदगी में जी रहे हैं, वो दूसरे का किसी की परवाह उनको नहीं है, माँ बाप से बदजुबानी, बदसलूकी, बदअखलाकी, उनसे ताल्लुक तोड़ना, शादी होने के बाद हाँ बीवी का रोना, दूसरे कमरे में जाके सोना, शौहर उसके आंसू देख के, ये नहीं कह रहा हूँ कि हमेशा बीवी की गलती होगी, कभी माँ बाप की भी गलती होती है, लेकिन माँ बाप का बुढ़ापा है, उनको संभालना पड़ता है, वो गलतियां करेंगे, क्यों तू गलती नहीं किया बचपन में, एकदम परफेक्ट पैदा हुआ, पैदा होते एकदम सही जुबान बोलने लगा और सही, कोई शरारत नहीं करता था, कुछ तोड़ फोड़ नहीं करता था, अच्छी अच्छी चीजें तोड़ा तू, बाप की फाइलें उसके ऊपर पेशाब कर दिया, किया ना, गंदगी कर दिया फर्श के ऊपर, कभी दस्तरखान के ऊपर, क्या किया, उठा के फेंक दिया तुझको बाहर, संभाला ना तुझको, उसके बावजूद क्या उसका बदला आज देने का वक्त नहीं है, हल जजा उल एहसान इल अल एहसान, आज वो भी उसी हालत में आ गए जैसे तू बचपन में था, अब तू क्या करेगा, उनको छोड़ देगा, उन पर तूने एहसान नहीं किया था फिर भी उन्होंने अच्छा सलूक किया, कम से कम उनके एहसान की वजह से तो तू उनके साथ एहसान करता, क्यों नहीं, लेकिन आज इतना इंसान खुदगर्ज हो गया है, ज़रा सा भी उसकी ज़िंदगी में खलल पैदा हो गया, वो फौरन माँ बाप के साथ बदसलूकी करने लगता है, उनके बुढ़ापे को, उनके मरने का इंतज़ार करता है, अल्लाह मुस्तआन। तो अल्लाह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्ना अल्लाह हर्रम अलैकुम उकूकल उम्महात, अल्लाह ताला ने तुम पर माओ के साथ, अपनी माओ के साथ क़ता ताल्लुकी और बदसलूकी को हराम कर दिया है, माँ के साथ बदसलूकी क्या है, हराम है, ख़ास तौर से माँ के साथ, क्यों कहा, इसलिए कि माँ बहुत नरम दिल होती है और वो मजबूर और बेसहारा होती है, उसको अब जवान होने के बाद में उसकी निगाह और उम्मीदें इससे बंधी होती हैं, और ख़ास तौर से जब एक उम्र हो जाती है, बाप का इंतकाल पहले हो जाता है, अब बच जाती है माँ, अब वो किसी और किस पे डिपेंड रहेगी, औलाद पे, अब ऐसे वक्त में अगर औलाद उसका दिल दुखाए तो किसके पास रोएगी वो, किसके सामने अपना दुखड़ा बयान करेगी, शोहर तो चला गया, तो औलाद का काम होता है कि उस वक्त में अपनी माँ के साथ में एहसान का सलूक करें, उसका दिल खुश रखें, उसका दिल खुश रखें, गलतियाँ करेगी वो, अब वो वैसी नहीं रही जवानी में जैसी थी, बुढ़ापा आदमी को बुढ़ापे में ही समझ में आता है, बुढ़ापा कब समझ में आता है, बुढ़ापे में, उस वक्त में समझ में आता, हाँ मुझको ऐसा हो रहा है, मुझसे पहले जो लोग बुढ़ापे में गए उनको भी ऐसे ही होता था, तब मुझको समझ में नहीं आता था क्योंकि मैं जवान हूँ, क्या है ऐसा हट्टा कट्टे हैं, वो ऐसा नहीं है, तू हट्टा कट्टा है, तो अपने जैसा सबको समझता है, नहीं भूलना, हाँ आदमी की बीमारी में गुस्सा आना, अपनी पिछली ज़िंदगी पर अफसोस, और मौत करीब है उसका ख़तरा, खौफ, जल्दबाजी, इसमें आदमी बहुत सारी गलतियाँ करता है और आदमी को बहुत अफसोस होता है अपनी ज़िंदगी पर, औलाद को चाहिए माँ बाप को संभालें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इफ़नान युअज्जिलुहुम अल्लाहु फिद दुनिया, दो गुनाह हैं अल्लाह ताला दुनिया ही में जल्दी से उनकी सज़ा दे देता है, आखिरत तक सज़ा को रोक के नहीं रखता है, बल्कि अल्लाह ताला उसकी जल्द ही दुनिया ही में उसकी सज़ा दे देता है, क्या है वो दोनों गुनाह, अलबगी व हुकूकुल वालिदैन, बगी बगी दो चीज़ों के लिए आता है, सरकशी और जुल्म इसको भी बगी कहते हैं, और जिना इसको भी बगी कहा जाता है, तो जिना या जुल्म इसकी सज़ा दुनिया में मिल जाती है, और वकूकुल वालिदैन माँ बाप के साथ बदसलूकी इसकी भी सज़ा दुनिया में मिल जाती है, कितनी बड़ी बात है, देखिए कि अल्लाह ताला का अजाब दुनिया में ही आता है वालिदैन से बदसलूकी पर, और आखिरत का अजाब अलग है, क्यों आदमी अल्लाह के अजाब को दावत दे, कितने लोग माँ बाप की दुआ से
अंगूठा छाप रहते हैं, तरक्की कर जाते हैं, नहीं? और वो लिख के भी लगाते हैं अपनी गाड़ियों पर, घरों पर, माँ की दुआ। हाँ, बहुत सारी गाड़ियों पे आपने देखा होगा, पहले रिक्शा वाला था, फिर कार वाला बना, फिर उसने बस खरीदा, फिर एक नहीं, दो, तीन, चार, फिर 40 ट्रैवल एजेंसी हो गई उसकी, और गाड़ियाँ घूमती पूरी दुनिया में उसकी। एक छोटे से बड़ा बना, और क्या लिखता वो? माँ की दुआ। माँ की खिदमत किया उसने, माँ ने दुआ दी, बाज़ औक़ात अल्लाह कबूल भी कर लेता है। और माँ बाप की दुआ तो वाकई अल्लाह कबूल करता है, वो खुसूसी तौर पर। तो कुछ था नहीं उसके पास, छोटे से बड़ा बन गया। और कुछ होते हैं जो डिग्रियाँ एक हाथ में नहीं, दोनों हाथों में दबा के घूमते हैं, और वही उनकी ड्यूटी होती है, जॉब ढूंढना। उनका जॉब क्या होता है? जॉब ढूंढना। तनख्वाह उसकी नहीं मिलती है, सलाहियत बहुत है, माँ बाप का दिल दुखाया है। बाज़ औक़ात दुनिया में भी अल्लाह ताला सज़ा देता है, ये मतलब नहीं कि जिसको जॉब नहीं मिल रहा उसका यही वजह है, लेकिन बाज़ औक़ात आदमी सारी सलाहियत होती है लेकिन उसके बावजूद अल्लाह ताला नहीं देता है, माँ बाप का दिल दुखाने की वजह से दुनिया में सज़ा देता है। इसके लिए माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करना बहुत ज़रूरी है। ये भी चौथा गुनाह है जिसमें लोग मुबतला हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मलऊनुन मन अक्का वालिदई, मलऊनुन मन अक्का वालिदई। अल्लाह की लानत है उस आदमी पर जो अपने माँ बाप के साथ बदसलूकी करता है, लानत की उसके ऊपर, अल्लाह की रहमत से दूरी की बददुआ दी है उस आदमी को जो माँ बाप से बदसलूकी करता है। आज उसको लोग बुरा नहीं समझते हैं, बदतमीज़ी से माँ बाप से बात करना, धुतकारना, डांटना, डपटना, बाज लोग हाथ भी उठाते हैं माँ बाप के ऊपर, कितनी बदसलूकी की बात है। कभी उनकी ज़रूरियात पूरी नहीं करते हैं, कभी उनको जलील करते हैं चार लोगों के बीच में, ये सारी चीज़ें जो हैं, कभी उनके इलाज के लिए कुछ नहीं करते हैं, कभी उनको कोने में कहीं फेंक देते हैं और ख्याल भी नहीं रखते पेशाब पखाने का। उनका घर की चीज़ें देखने के लिए सारा हाँ काम करने वाली है, माँ बाप के लिए क्यों नहीं है? न ये करते हैं न दूसरे, गंदगी में पड़े रहते हैं, कितने ऐसे लोग हैं। नहीं होना चाहिए ऐसा, माँ बाप का ख्याल रखना चाहिए। क्या तुम चाहते हो कि तुम्हारे साथ ऐसा किया जाए? सोचिए, हम लोग चाहते हैं, फिर हमको भी वैसा सलूक माँ बाप के साथ करना चाहिए जैसे हम अपनी औलाद से चाहते हैं। ये बात याद रखें। इस हदीस को इमाम अत्तबरानी ने अल औसत में रिवायत किया है। नंबर 5, बिला उज़्र रोज़े छोड़ देना, बग़ैर किसी उज़्र के रोज़े रमज़ान के छोड़ना, फ़र्ज़ रोज़े छोड़ना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बैना अना नाइम, मैं सोया हुआ था, इज़ अतानी रजुलानी, कि दो शख्स मेरे पास आए, फ़अख़ज़ा बिदबईया फ़अतया बी जबलन, मेरे दोनों शाने मूढ़े पकड़ के मुझको ले गए, बाजू पकड़ के ले गए, और कहाँ ले गए? यहाँ तक कि एक पहाड़ तक पहुँचे। सुम मंतलका भी, फिर मुझे आगे ले गए, फ़ैदा अना बिकौमिन मुअल्लकीन बिअराक़िबिहिम, हमारा गुज़र कुछ लोगों पर से हुआ जिन्हें पाँव के बल उल्टा लटकाया गया था, पाँव के बल उल्टा लटकाया गया था, मुशक्क़क़तिन अशदाक़ुहुम, जिनके जबड़े फाड़ दिए गए थे, जबड़े ये जो दोनों तरफ से होता है मुचीर दिए गए थे, तसील अशदाक़ुहुम दमन, उनके मुंह से उनके जबड़ों से खून बह रहा था, टपक रहा था। काला कुल्तु मन हाउला, फरमाते हैं कि मैंने पूछा ये कौन लोग हैं जिनके साथ ऐसा मामला हो रहा है? काला हाउला इल्लदीना युफ्तिरूना क़ब्ल तहिल्लति सौमिहिम, फरिश्तों ने कहा, वो फरिश्ते थे आपको ले गए ख्वाब में, कहा कि ये वो लोग हैं कि जो अपना रोज़ा इफ्तार का वक्त हलाल होने से पहले खाना शुरू कर देते थे, इफ्तार का वक्त होने से पहले खा लेते थे। इसमें दो लोग आते हैं, एक वो लोग जो रोज़ा वक्त से पहले खोलते हैं, खा लेते हैं वक्त से पहले, बर्दाश्त नहीं हो रहा और तोड़ देते हैं रोज़ा रख कर, दूसरे वो लोग हैं जो सिरे से रोज़ा नहीं रखते हैं, क्योंकि वो इफ्तार का उसके लिए हलाल ही नहीं था कि दिन भर में खाए, रोज़ा फ़र्ज था उस पर, लेकिन उसने क्या किया, रोज़ा ही नहीं रखा और इफ्तार से पहले खाना शुरू कर दिया। तो ऐसा आदमी भी इसमें शामिल है जो रोज़ा तोड़ता है, और ऐसा आदमी भी है जो उसमें सिरे से रोज़ा नहीं रखता है। तो इनकी सज़ा क्या है? आपने देखा कि उन्हें पाँव के बल उल्टा लटका दिया गया है और उनके जबड़े
پھاڑ دیے گئے ہیں جس سے خون نکل رہا ہے. تو یہ سزا کس کے لیے ہے؟ جو روزہ وقت سے پہلے افطار کرتا ہے یا روزہ نہیں رکھتا یا روزہ توڑتا ہے. تو آج کتنے لوگ ہیں آپ دیکھیے, رمضان کا مہینہ ہے, دن بھر بے روزہ ہیں. کیا میں 27واں روزہ رکھنے والا ہوں, میں آخری عشرے میں روزہ رکھوں گا, یا میں چھٹی کے دنوں میں, جمعہ کو چھٹی ہوتی جمعہ کو رکھوں گا, اتوار کو چھٹی اتوار کو رکھوں گا, یا مجھ کو برداشت نہیں ہوتا ہے, چھوٹے چھوٹے عذر ہیں, پان کھانے کی عادت ہے, تمباکو کھانے کی عادت ہے, اس وجہ سے بھی روزہ رکھتا نہیں ہے کہ دن بھر میں پان کے بغیر تمباکو کے بغیر مجھ کو چلتا نہیں ہے, اتنی زیادہ طلب ہے کہ میں روزہ ہی نہیں رکھتا ہے. کتنے لوگ ایسے ہیں جو زبان سے نہیں بولتے لیکن حال یہی ہے, حال وجہ یہی ہے کہ مجھ سے چھوٹتا نہیں ہے تو روزہ چھوڑ دیتے ہیں. کتنے لوگ ہیں جو روزہ نہیں رکھتے ہیں؟ رمضان میں 30 روزے رکھنا ہر مسلمان پر فرض ہے, الا یہ کہ شرعی عذر اس کے پاس ہو, حائضہ ہے, نفاس میں عورت ہے, یا کوئی مسافر ہے, یا کوئی بیمار ہے, ایسے آدمی کے لیے کیا ہے, روزہ معاف ہے, وہ باقی دنوں میں اس کی قضا پوری کرے گا. لیکن بلا عذر روزہ چھوڑ دینا اس وجہ سے کہ سیزن ہے, وہ سیزن چل رہا ہے, دن بھر کھڑے رہنا پڑتا ہے کاؤنٹر کے اوپر تو تھک جاتا میں, بھوک لگتی ہے تو روزہ نہیں رکھتا, روزہ نہیں رکھتا ہے, افطار کا سامان بیچ رہا ہے اور خود روزہ نہیں رکھا ہوا ہے, سوچیے کتنی شرم کی چیز ہے. لہٰذا بعض لوگ جو سرے سے روزہ نہیں رکھتے ہیں یہ بہت زیادہ بگاڑ میں مبتلا ہیں, اور جو روزہ توڑ دیتے ہیں یہ بھی اس میں شامل ہیں کہ روزہ رکھ تو لیتے ہیں لیکن برداشت نہیں ہوتا ہے. برداشت نہیں ہونا ایک تو یہ ہے کہ موت آ جائے گی, کچھ ہلاکت ہو جائے گی تو روزہ توڑنا چاہیے اگر واقعی کسی کی ایسی حالت ہو جائے, لیکن ایسی کوئی بات نہیں, بس بھوک لگتی ہے اور بھوکا رہنے کی عادت نہیں ہے, اور ایسا آدمی جو ہے تکلیف تھوڑی بھی برداشت نہیں کرتا ہے اور روزہ توڑ دیتا ہے, بالکل جائز نہیں ہے. ان کی یہ سزا ہے جو حدیث میں بیان ہوئی, اور اس حدیث کو امام ابن خزیمہ, امام ابن حبان اور امام النسائی نے الکبریٰ میں روایت کیا, اور یہ حدیث صحیح الترغیب میں موجود ہے. نمبر 6, قطع رحمی. چھٹا گناہ کیا ہے؟ رشتہ داروں سے بد سلوکی, رشتے توڑے رکھنا. لوگ اس کو برا نہیں سمجھتے ہیں, رشتہ داروں سے رشتے ناطے توڑنا لوگ اس کو برا نہیں سمجھتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ برے ہیں یا اچھے نہیں ہیں, اس لیے ہم لوگ ان کے ساتھ تعلقات نہیں رکھتے ہیں, نہ ان کے نکاح میں جاتے ہیں, نہ ان کی جنازوں میں جاتے ہیں, نہ ان سے ملتے جلتے ہیں, بلکہ ملے بھی تو کیا کرتے ہیں, کچھ نہ کچھ جھگڑا کرتے ہیں. شادیوں میں کہیں مل گئے, میری کرسی نہیں رکھی گئی, مجھ کو اسٹیج پہ نہیں بلایا گیا, مجھ کو فلاں جگہ کھانے کے لیے دیری ہو گئی ولیمے کے اندر, یا فلاں وجہ سے کچھ نہ کچھ بگاڑ نکال کے اور کنفرم کر لیتے ہیں تعلق نہیں رکھنا ہے. رشتہ داروں سے تعلق جوڑے رکھنا چاہیے, ضروری نہیں کہ وہ لوگ ہمارا اکرام کریں, ضروری نہیں کہ ان کو وہ ہم کو نمبر 1 پر رکھیں. کبھی کبھی نمبر 2 پہ آنے سے بھی ناراض ہوتا آدمی, وہ مجھ کو اتنا ڈیمانڈ نہیں دیتا ہے جتنا اس دوسرے رشتہ دار کو دیتا ہے. کیوں بھائی؟ آپ نمبر 1 بنیے, پہلے ایسے بنیے کہ آپ لوگوں کے ساتھ ویسا سلوک کیجئے, اخلاق سے پیش آئیے, احسان کا معاملہ کیجئے, لوگ آپ کو زیادہ چاہیں گے. لیکن آپ کی زبان خراب, آپ کسی کے کام نہیں آتے, آپ جب بھی ملتے ہیں کچھ نہ کچھ عیب نکالتے ہیں, تانے دیتے ہیں, کون آپ کو قریب کرے گا؟ اور پھر اوپر سے یہ کہ آپ کو عزت ملے, اور دوسروں کو آدمی غلط بول کے ان سے تعلقات ختم کرتا ہے. رشتے ناطے توڑنا اچھا نہیں ہے, رشتہ داروں سے جڑے رہنا چاہیے, ان کو نصیحت کریں اگر برے ہیں, اچھے ہیں ان کا ساتھ دیں, تعاون کریں, برے بھی ہیں ان کے کام آئیں, ان کو نصیحت کریں, تعلق توڑنا اچھی بات نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, فہل عسیتم ان تولیتم ان تفسدوا فی الارض وتقطعوا ارحامکم اولئک الذین لعنہم اللہ فاصمہم واعمى ابصارہم. سورہ محمد میں اللہ نے فرمایا, آیت نمبر 22-23, کہا کہ اور تم سے یہ بھی بعید نہیں, یہ بھی چیز تم سے دور نہیں ہے کہ اگر تمہیں زمین میں اقتدار مل جائے, اگر زمین میں تمہارے پاس پاور آ جائے تو تم زمین میں فساد برپا کر دو. تم سے یہی امید کی جا سکتی ہے کہ تمہیں پاور مل جائے گا تم زمین میں فساد پیدا کرو گے, اور رشتے ناطے توڑنے لگو, اور رشتے ناطے توڑنے لگو. یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ نے لعنت کی ہے, یہی وہ لوگ ہیں جن پر
اللہ نے لعنت کی ہے، پس اس نے انہیں بہرا اور اندھا کر دیا ہے۔ فَأَصَمَّهُمْ وَأَعْمَى أَبْصَارَهُمْ، کون کہ جنہیں زمین میں اقتدار مل جائے تو کیا کریں، فساد مچائیں، اور جس تعلق کے جوڑنے کا اللہ نے حکم دیا ہے رشتہ داری، اس کو کیا کریں، توڑ دیں۔ تو رشتہ داری توڑنا معمولی چیز نہیں ہے، لیکن آج لوگ اس کو معمولی سمجھتے ہیں۔ تو رشتوں کو جوڑنا چاہیے، رشتوں کو جوڑنا چاہیے، اور رشتہ داروں سے ٹھیک ہے بھائی آپ کبھی ملیں ان سے کسی مقام پر کسی دن، تو آپ ان سے پہلے وہ سلام کریں، میں کیوں کروں؟ کئی رشتہ داروں کا کیا ہے، سلام نہیں کیا، کہے کہ آپ میرے سامنے سے گزرے، آپ نے تو سلام نہیں کیا۔ سوال یہ ہے کہ دو آمنے سامنے جب آئیں تو ان میں بہتر کون ہے جو سلام میں پہل کریں؟ آپ اس سے شکایت اس چیز کی کر رہے ہیں جو خدا آپ نے نہیں کیا، اور آپ اس کی وجہ سے تعلق توڑے ہوئے ہیں۔ آپ کو سلام کرنا چاہیے تھا، کیوں؟ سلام اس کا کاپی رائٹ ہے، سلام اس کا ہے، سلام آپ کا بھی تو ہے، آپ سلام کر لیتے۔ لیکن گھمنڈ، ہاں ساری مصیبت کس کی ہے، گھمنڈ کی ہے۔ آدمی چاہتا ہے کہ اس کی بڑائی سب مانے، یہ مصیبت ہے۔ آدمی کو چاہیے کہ لوگوں سے گھل مل کر رہے، مومن لوگوں سے مل جل کے رہنے والا ہوتا ہے۔ تو اللہ نے کہا کہ ان لوگوں پر اللہ کی لعنت ہے، جیسے اسی طرح سے سورہ رعد میں اللہ نے فرمایا والذین ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما امر الله به ان يوصل ويفسدون في الارض اولئك لهم اللعنه ولهم سوء الدار، اور وہ لوگ اللہ کے ساتھ کیے ہوئے عہد کو اس کے پختہ کرنے کے بعد بھی توڑ دیتے ہیں۔ اللہ کی توحید کا عہد، اللہ تعالیٰ کی عبادت کا عہد، اللہ سے کیے ہوئے وعدے، اور اللہ سے کی ہوئی منت، اور جو بھی یعنی نظر ہے یعنی اس کو پختہ کرنے کے بعد اس کو کیا کر دیتے ہیں، توڑ دیتے ہیں، اور زمین میں فساد مچاتے ہیں۔ فساد کبھی عقیدے کا ہوتا ہے، کبھی بدعات کا ہوتا ہے، کبھی اخلاقی ہوتا ہے، کبھی ظلم کا ہوتا ہے، یہ سارے فساد زمین میں کرتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا اور جس چیز کے جوڑنے کا اللہ نے حکم دیا ہے اس کو توڑتے ہیں اور زمین میں فساد مچاتے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے لعنت اور برا ٹھکانہ ہے۔ ایسے لوگوں کے لیے کیا ہے، لعنت کا وعدہ ہے اور جہنم کا وعدہ ان کے لیے ہے۔ تو یہ رشتے ناطے توڑنے پر ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے آپ فرماتے ہیں لا يدخل الجنة قاطع رحم، قطع رحمی کرنے والا شخص جنت میں نہیں جائے گا۔ جو رشتے ماں کے راستے سے ہوتے ہیں، جو رشتے باپ کے راستے سے ہوتے ہیں، رحم اس کو کہتے ہیں، کہ جو پیدائشی اعتبار سے رشتے ہوں، ان رشتوں کو کیا کریں، آدمی توڑیں۔ بعض اوقات سسرال کے رشتے زیادہ پکے ہوتے ہیں، لیکن ماں باپ کے راستے سے رشتے ہوتے ہیں وہ کچے ہوتے ہیں۔ کیوں؟ ہوم منسٹر ہے نا گھر میں، ہوم منسٹر کی وجہ سے سسر کا وہ اکرام ہوتا ہے جو باپ کا بھی نہیں ہوتا ہے۔ سب کا کیجئے، سسر کو بھی کیوں آپ ستائیں گے، اس کا بھی اکرام کیجئے، لیکن باپ بھی تو ہے، وہ بھی تو آپ کا رشتہ دار ہے، وہ بیوی کے تھرو باپ ہے اس اعتبار سے، ہاں ڈیڈی۔ لیکن اس کا پکا جو باپ ہے، اصلی باپ، جو واقعی باپ، جس کا نام یہ چھوڑا نہیں سکتا اپنے سے، کتنا بھی اس کو ہاں پاسپورٹ کے فارم پہ اور یہاں وہاں لکھنا پڑے گا اس کو، اس باپ کا کیا، اور اس کے راستے سے ماں اور اس کے جتنے رشتہ دار ان کا کیا۔ وہ رشتے جوڑے رکھے آدمی، وہ رشتے جوڑنا چاہیے۔ تو جو قطع رحمی کرتا ہے وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ تو یہ حرام ہے، رشتے توڑنا حرام ہے۔ ہم اسے بات ہی نہیں کرتے، ہم اس کے پاس جاتے بھی نہیں، ہم اس سے ملتے بھی نہیں، کچھ نہیں، کبھی نہیں ملے تو بھی بات نہیں کرتے۔ ایک کرسی، ایک ٹیبل پہ بٹھا دیا جائے، ایک بینچ پہ بٹھا دیا جائے، بات نہیں، یہ ادھر منہ ادھر منہ، نہیں کرتے بات ہم سے، ختم ہو گیا ہمارا ان کا رشتہ۔ کیوں؟ چھوٹی چھوٹی باتوں پر تعلق توڑ دینا اچھی بات نہیں ہے۔ نمبر سات، کبر اور عجب۔ کبر کیا ہے؟ گھمنڈ، میں بڑا سب چھوٹے، یا وہ چھولا پھولا چھوٹا اور میں بہت سو سے بڑا، میں بہت زبردست، باقی کم تر گھٹیا، یہ تکبر ہے۔ نمبر دو، عجب۔ عجب کیا ہے؟ میں زبردست، میں نرالا، میں انوکھا، میں، یہ کیا ہے؟ عجب۔ یہ دونوں چیزیں بری ہیں، اس کو آدمی ہلکا نہیں سمجھتا ہے،
इसको आदमी हल्का समझता है, इसमें आदमी बुराई महसूस नहीं करता है, मामूल समझता है, ओके कोई गलत बात नहीं है, अपने आप को बड़ा समझना कोई गलत बात नहीं है, दूसरों को हकीर समझना कोई बुरी बात नहीं है। आदमी के दिल में 500 लोगों की हकारत होती है और उनके मुकाबले में अपनी अजमत उसके दिल में होती है। अपने आप को आला और दूसरों को घटिया समझना तकब्बुर है। हक बात कोई आदमी बयान करे, आदमी नहीं मानता उसको, ये तकब्बुर है, तकब्बुर है। सही बात नहीं मानना घमंड है, तो ये हराम है, ये गुनाह है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यदखुलुल जन्नत मन काना फी कल्बिही मिस्कालु ज़र्रतिन मिन किब्र। वो आदमी जन्नत में नहीं जाएगा जिसके दिल में ज़र्रा बराबर भी तकब्बुर हो। वो आदमी जन्नत में नहीं जाएगा, कितना कितना तकब्बुर, हाँ इतना भी हो तो जन्नत में नहीं जाएगा। यानी पूरा डिलीट करना पड़ेगा, पूरा डिलीट, थोड़ा भी रहा पूरा साफ, दिल अपना पाक करना पड़ेगा, किससे, तकब्बुर से। قال رجل, अब साहब सीधे साधे लोग थे, आदमी ने एक शख्स ने पूछा, इन الرجل يحب ان يكون ثوبه حسنا ونعله حسنا। कहा अल्लाह के रसूल, आदमी तो पसंद करता है उसके कपड़े अच्छे हों, उसके जूते अच्छे हों, तो मतलब आदमी चाहता है कि अच्छा जिए, अच्छे कपड़े पहने, अच्छे जूते पहने, अच्छी सवारी हो, अच्छा घर हो, आदमी चाहता है आला जिए, बड़ा भारी अच्छा जिए। आपने कहा इन्नल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमाल, अल्लाह जमील है और जमाल यानी खूबसूरती को, जीनत को पसंद करता है। अल्किबरु बतरुल हक, अल्किबरु बतरुल हक व गमतुन नास। तकब्बुर ये है कि आदमी हक के सामने आने के बाद भी उसका इनकार करते हैं। सही बात है नहीं माने, नहीं मानता मैं, अरे सही बात है मेरे को नहीं मानना है, ख़त्म, चाहे मानूं चाहे नहीं मानूं, नहीं मानता मैं, हक बात को तस्लीम नहीं करना। नंबर दो, व गम तो नास, लोगों को हकीर समझना, वो कुछ भी नहीं है, ये भी कुछ भी नहीं, ये अरे इसका तो पूछो ही मत, आप मैं हूँ, मैं कभी गलत नहीं होता, मैं हमेशा सही होता हूँ, मैं सबसे अच्छा हूँ, मेरे अंदर कोई कमी नहीं है, मैं एकदम ज़बरदस्त हूँ, बाकी सब उनमें कमी की सिवा और क्या है, मेरे अंदर भलाई भलाई है, मैं उनसे अच्छा हूँ, तकरीबन लोग ऐसे ही समझते हैं, तो भी बुरा कौन है, जब सभी बोल रहे हैं कि मैं अच्छा हूँ तो भी दुनिया में बुरा कौन है। तो मुसीबत ये है कि हर आदमी अपनी खूबियों को और दूसरों के अयूब को देखता है, तो दूसरे बुरे दिखेंगे, मैं अच्छा ही दिखूंगा, तो ये बुराई है। आपने कहा कि अगर ये दिल में है, तकब्बुर दिल में है, आदमी जन्नत में नहीं जाएगा, ज़र्रा बराबर भी है तो नहीं जाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक दूसरी हदीस आप फरमाते हैं, युहशरुल मुतकब्बिरून यौमल क़ियामती अम्थाल ज़र्र फी सूरिर रिजाल। क़ियामत के दिन तकब्बुर करने वाले इंसान ही की शक्ल में होंगे, लेकिन चींटियों की सूरत में उठाए जाएंगे, चींटियों की तरह जलील छोटे करके उनको उठाया जाएगा। यग्शाहुमुज़्ज़ुल्लु मिन कुल्ली मकान, हर जगह से उन पर ज़िल्लत छाई हुई होगी, चार तरफ से उन पर क्या होगी, ज़िल्लत छाई हुई होगी। युसाकूना इला सिजन मिन फी जहन्नम युसम्मा बूलुस, उन्हें हाँक के धुतकारते हुए ले जाया जाएगा जहन्नम के एक कैदखाने में, जिसका नाम क्या है, बूलुस, उसका नाम बूलुस है। तालूहुम नारुल अनियार, जहन्नम की आग उन पर भड़काई जाएगी और उन पर छाई भी होगी। युस्कौन मिन उसारति अहलि नारी तीनतल खबाल, और उन्हें जहन्नमियों के जख्मों का धोवन पीने के लिए दिया जाएगा। उन्हें क्या पीने के लिए दिया जाएगा, जख्म जब जलता है तो उसमें से क्या निकलता है, आपको मालूम है, जिन लोगों को मालूमात है, जब जलता है जिस्म में कोई हिस्सा तो जख्म से क्या निकलता है, पानी, वो जो है वो तीनतुल खबाल है, उनको वो पीने के लिए दिया जाएगा। क्यों, जलील है तो, इतना घटिया है तो, बहुत बड़ा था ना दुनिया में, अपने आप को ज़बरदस्त मानता था, बड़ा मानता था, तेरी औकात है,
تو تو پیے گا تو جہنمیوں کے زخموں کا کی گندگی پیے گا. تیرے اندر گندگی تھی, اب تو گندگی پیے, گھمنڈ کی گندگی تھی. سب کو حقیر مانتا تھا نا, ان سے زیادہ حقیر آج تو ہے. اس کو ذلیل کیا جائے گا, ہر طرف سے ذلت اس پر چھائی ہوئی ہوگی, اس کو قید خانے میں جہنم کے ڈال دیا جائے گا. کون ہے یہ؟ اپنے کو بہت اعلیٰ سمجھتا تھا, دوسروں کو حقیر سمجھتا تھا. جب بھی کسی سے ملتا تھا اس کو چھوٹا دکھاتا تھا, تو چھوٹا ہے میں بڑا ہوں. تو یہ ایسا آدمی جو دوسروں کو ذلیل کرے اور حق بات نہ مانے, اس کا یہ انجام ہے. لہٰذا جب بھی حق بات سامنے آئے مان لینا چاہیے, چاہے ہم سے چھوٹا, کوئی غریب, کوئی ان پڑھ, وہ بھی ہم کو بتائے مان لینا چاہیے. صحیح بات صحیح ہے, اس بات کی طاقت کی وجہ سے, نہ کہ اس شخص کی وجہ سے. اور کسی کو حقیقی نہیں سمجھنا چاہیے, اور اپنی حیثیت ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے. بعض علماء نے کہا کہ آدمی اگر اپنی حقیقت جان لے کہ تو دو مرتبہ پیشاب کی راہ سے نکلا ہے, تیرا وجود کیا ہے, ایسی جگہ سے جس کو تو پیشاب گندگی جہاں سے نکلتی ہے, تیرا خروج وہاں سے ہوا ہے, منی کی صورت میں اور ماں کے پیٹ سے تو پیدا ہوا ہے. بعض اوقات علماء نے انسان کی حقیقت بتانے کے لیے ایسی بھی بات کہی ہے, اگر اس بات کو یاد کرے کہ تیری پیدائش کی جگہ پیشاب کی جگہ ہے تو وہاں سے تو باہر نکلا ہے. سوچ, اپنی اوقات جان, اپنے آپ کو اعلیٰ سمجھتا ہے تو, بہت اونچا ہے, مٹی سے بنا ہے تو, نطفے سے بنا ہوا ہے تو, سوچ. اور تو گندگی لیے پھرتا ہے اپنے اندر, پیشاب پاخانہ ہمیشہ تیرے ساتھ ہے, اور تو گندگی کرتا ہے, ناک میں سے منہ سے گندگی نکلتی ہے. تو اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے, تو اپنے آپ کو اعلیٰ سمجھتا ہے, کیا ہے تو؟ اپنی حقارت, اپنی اصل حیثیت آدمی کو معلوم ہونا چاہیے. دوسروں کو حقیر نہیں سمجھنا چاہیے, ہر ایک کا اکرام اور احترام کرنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من تعظم فی نفسہ واختال فی مشیتہ, جو آدمی اپنے جی میں اپنے کو عظیم سمجھے اور واختال فی مشیہ, اور اپنے چال ڈھال میں گھمنڈ والا راستہ اختیار کرے, واختال اکڑ کے چلے, اکڑ کے چلے, لقی اللہ وہو علیہ غضبان, وہ اللہ سے اس حال میں ملے گا کہ اللہ تعالیٰ اس پر بہت غصہ ہوگا. اللہ تعالیٰ اس پر غصہ ہوگا, کس پر؟ جو آدمی اپنے دل میں اپنے آپ کو اعلیٰ و ارفع سمجھے, میں بہت بڑا ہوں, مجھ کو کوئی پہچانا ہی نہیں, میں کیا ہوں, میں بہت اعلیٰ ہوں, میں ہائی لیول کا ہوں, باقی سب لوگ یہ تو بس ایسے ہی لوگ ہیں. اور واختال فی مشیہ, اس کے چلنے میں کیا ہو؟ گھمنڈ اور اکڑ ہو. بعض آٹوں میں آ رہا ہوں, ہاں, ایک دم گھمنڈ کے ساتھ زمین پر پاؤں پٹک کے چلے, ایک دم اسٹائل میں چلے, اپنی ہر ایک کی چلنے کی اسٹائل بنا کے چلے, ہاں, ایسے انداز میں چلے, کبھی دینی میدان والا آدمی وہ دینی اسٹائل میں چلے, اور دنیا میدان والا آدمی دنیاوی اسٹائل میں چلے, ٹک ٹک ٹک, ہاں, ایک دم زبردست. اللہ کو پسند نہیں ہے. وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض حونا, اللہ نے رحمان کے بندوں کی صفات بیان کی, تو پہلی صفت کیا ہے؟ زمین پر چھوٹے بن کے چلتے ہیں, ہم بہت بڑے نہیں ہیں, ہمارے اندر کمیاں ہیں. تو یہ بندگی کا اعتراف انسان میں تواضع پیدا کرتا ہے. تو ساتویں چیز کیا تھی جس سے ہم کو بچنا چاہیے؟ کیا ہے وہ؟ ہاں, کبر اور عجب, یعنی آدمی کا اپنے آپ کو اعلیٰ سمجھنا اور دوسروں کو حقیر. آئیے آگے بڑھتے ہیں. نمبر آٹھ, جھوٹی قسم. جھوٹی قسم بھی کیا ہے؟ بہت آسان ہے, قسم سے صاحب یہ 50 روپے میں آتا ہی ہے. قسمیں کھا کے, عورتوں کا قسم کھانا, بچے کی قسم, ایک تو پہلے جھوٹی, اوپر سے دوسرے کی قسم, اللہ کی قسم کھانا, ماں کی قسم کھانا, اور جھوٹی قسمیں کھانا. اولاً تو غیر اللہ کی قسم کھانا کیا ہے؟ حرام ہے, شرک ہے, اللہ کے سوا کسی اور کی قسم نہیں کھائی جائے گی. دوسرے کی قسم بھی کیسی کھانا؟ جھوٹی ہے. تو جھوٹی قسم کھانا یہ بھی لوگوں میں عام ہے, لوگ قسم کھا کے بولتے ہیں اپنی بات منوانے کے لیے, لیکن اللہ سے ڈرتے نہیں ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں ابو امامہ رضی اللہ عنہ, کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من اقتطع حق امرئ مسلم بیمینہ فقد اوجب اللہ لہ النار وحرم علیہ الجنہ, جو جھوٹی قسم کھا کے
اپنے مسلمان بھائی کا حق ہڑپ لے، قسم کھا کے کیا کیا، اپنے مسلمان بھائی کا حق اس نے چھین لیا، اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے جہنم لازم اور جنت اس پر حرام کر دی. ایسے آدمی پر کیا ہے؟ جہنم لازم اور جنت حرام. فقال له رجل وان كان شيئا يسيرا يا رسول الله، کہا کہ اللہ کے رسول، وہ چیز اگر چھوٹی ہو جو ہڑپی ہو تو بھی جہنم اور جنت حرام. قال وان كان قضيبا من اراك، کہا کہ اراک کی ٹہنی ہو تو بھی. اراک جو ہے مسواک کے لیے استعمال ہوتا ہے عرب میں، تو اس کی چھوٹی ایسی ڈالی اتنی بھی ہے، وہ بھی جھوٹی قسم کے ذریعے سے ہڑپ لے گا، جنت حرام اور جہنم واجب. یعنی چیز چھوٹی ہو یا بڑی، اگر جھوٹی قسم کے ذریعے سے کسی کا مال، چیز، اس کی کچھ بھی ہتھیا لیتا ہے تو ایسا آدمی کہاں جائے گا؟ جہنم میں. جھوٹی قسم یا جھوٹ بات اللہ کو پسند نہیں ہے. تو جھوٹی قسمیں آج عام ہیں، تجارت وغیرہ میں جھوٹی قسمیں لوگ کھا لیتے ہیں، صحیح بتا، یا کوئی آدمی یعنی اختلافات ہو جائے خاندان میں، تو تھا کہ وہاں پہ بولا کہ اس نے ایسا، ہاں بولا، قسم کھا سکتا، ہاں، آنکھ تھوڑی یہ ہو جاتی ہے جھوٹ بولتے وقت میں، آنکھ کھلی نہیں دیتے آدمی، ہاں دوسری طرف دیکھتا آدمی، ہاں نیچے دیکھتا، ہاں ہاں بول سکتا میں، کھا سکتا قسم، ہاں کھا سکتا، کھا، اللہ کی قسم، ہاں بولا اس نے، جھوٹ قسم. وہ جو دل کے اندر گندگی پڑ جاتی ہے وہ نکل نہیں پاتی ہے، اللہ کی عظمت توڑنے کے بعد واپس اللہ کی عظمت، اس کا دل ویسا نہیں رہ پاتا ہے جیسے پہلے صاف ستھرا معصوم دل تھا، نہیں رہ پاتا ویسا. لہذا کبھی بھی جھوٹی قسم نہیں کھانا چاہیے، اور غیر اللہ کی تو سرے سے نہیں کھانا چاہیے. نو، جھوٹ بات چیت میں، جھوٹ خاص طور سے مذاق میں، جھوٹ مذاق میں. جھوٹ کیا ہے؟ انٹرٹینمنٹ، مجلس کی رونق ہے. وہ آدمی کچھ بھی جھوٹ بول دیتا ہے اور جھوٹی باتیں بنا بنا کے بولتا ہے، اور اس میں کوئی بھی اس کو خوف محسوس نہیں ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ویل للذی یحدث فیکذب، بربادی ہے اس آدمی کے لیے جو بات کریں اور جھوٹ بولے، لوگوں میں گپ شپ کریں اور جھوٹی باتیں کریں. لیضحك به القوم ویل له ویل له، جھوٹ کیوں بولیں؟ لوگوں کو ہنسانے کے لیے. لوگوں کو ہنسانے کے لیے کیا کریں؟ جھوٹ بولیں، بربادی ہے اس کے لیے، بربادی ہے اس کے لیے. کتنی مرتبہ کا بربادی ہے؟ پہلی مرتبہ، اور آخر میں کتنی مرتبہ؟ دو. کل ملا کے کتنے ہوئے؟ چھوٹی بربادی ہے، تین مرتبہ کہا. اس کے لیے کیا ہے؟ ویل اللہ، بربادی ہے اس کے لیے، بربادی ہے اس کے لیے، بربادی ہے اس کے لیے. کس کے لیے؟ جو لوگوں کو ہنسانے کے لیے جھوٹ بولتا ہے. اور جوک کیا ہے؟ جوکس کیا ہیں؟ کوئی اس کو برا سمجھتا ہے؟ جوک ہے، کیا ہوا اس کے اندر؟ تو جھوٹ ہے نا، جھوٹ بول رہا ہے تو لوگوں کو ہنسانے کے لیے. یہ حدیث کیا بتا رہی ہے؟ جھوٹ بول کے لوگوں کو ہنسانا صحیح نہیں ہے، لیکن لوگ اس کو برا سمجھتے ہیں. نہیں، مجلس کے اندر ٹائم پاس کے لیے جھوٹی کچھ بھی باتیں بولتے ہیں، اپنی بھی باتیں جھوٹ گھڑ کے بول دیتا ہے آدمی. بعض اوقات کسی سے سنتا ہے کوئی جوک، میرے ساتھ ایسا ہو گیا بول کے بنا کے بول دیتا ہے. کیوں؟ لوگ ہنسے ہیں، اور تھوڑی میری ایسا ہوا، میں ایک سے ایسا بات کیا تو اس نے ایسا ایسا ہوا اور ایسا کیا، لوگ ہنس دیے اس کے اوپر، حالانکہ اس کے ساتھ وہ واقعہ نہیں ہوا تھا. کون پکڑتا ہے؟ کون دیکھا اور کون پکڑے گا اور کس کو معلوم پڑے گا؟ لیکن کیا ہو جائے گا؟ انٹرٹینمنٹ، مجلس کی رونق میں بنوں گا، مجلس کی مرکزی شخصیت میں بنوں گا. لوگ گھڑ گھڑ کے جھوٹی باتیں اس طرح کی بیان کرتے ہیں، بالکل بھی ایسا نہیں بولنا چاہیے. میں سعودی میں تھا نا، وہاں ہم لوگ ایسا کچھ بھی بولتا، پھر وہاں پہ اپنی طرف سے گڑ گڑ کے کچھ بولتا، کون دیکھا اس کو کیا کرتا تھا. ہم لوگ جاتے تھے، یوں کھاتے تھے، ایسے ہوٹل میں جاتے تھے، یوں کرتے تھے، دیکھا تو میں کونے میں رہتا تھا، کہاں تو بھی 50 لوگوں کے ساتھ میں نیچے وہ بھی. لیکن جھوٹی اپنی شان کے لیے کیا کرتا ہے؟ کچھ بھی بولتا ہے اور ہنسنے کی باتیں کرتا ہے، دوسروں کے اوپر ڈالتا، کبھی کبھی اس کا معاملہ رہتا ہے.
एक ऐसा था, हाँ बांग्लादेश का ऐसा था, फलाना केरला का ऐसा था, फलाना अमेरिका का ऐसा था, कुछ भी बना के बोलता है ऐसा। झूठ बात बोल के लोगों को हंसाना जायज नहीं है। तो ये भी एक बुराई जो माशरे में आम है। अल्लाह ताला ने फरमाया इन्नल्लाह ला यहदी मन हुवा काज़िबुन कफ़ार, अल्लाह ताला उस शख्स को राह नहीं सुझाता जो बहुत ही झूठा और नाशुकरा हो या इनकार करने, कफ़ार कफ़रा इनकार करना, कफ़ार ना शुक्रा भी होता है और झूठा भी होता है, इनकार करने वाला भी होता है। और काज़िब का मतलब झूठ बोलने वाला है। झूठ बोलने वाले को अल्लाह की तरफ से तौफीक नहीं मिलती है। झूठ मुनाफिकीन की सिफत है, मुसलमानों की नहीं। झूठ किसकी सिफत है? मुनाफिक। इधर हद था कदब, बात करें झूठ बोले, ये कौन करता है? मुनाफिक। आज झूठ बोलना क्या है? मामूल बन चुका है। आदमी कुछ भी झूठ बोल देता है, कुछ भी बोल देता है। आप देखिए ऑफिस से फ़ोन आ रहा है या किसी दोस्त का आ रहा है या किसी शख्स का आ रहा है, कहाँ है भाई पहुँचे नहीं, हम लोग इंतज़ार कर रहे हैं, बस रास्ते में हूँ। रास्ते में नहीं, घर में, किचन में, लेकिन क्या बोल रहा है? रास्ते में हूँ, रास्ते में हूँ, बोल झूठ बोलता है। तो ये चीज़ क्या है? झूठ है। लेट क्यों हो गए? ट्रैफिक बहुत था, कुछ भी नहीं था, पूरा सन्नाटा था, कुछ भी बोला ये टाइम को ट्रैफिक, रात की 3 बजे, सुबह की 6 बजे, कहाँ से ट्रैफिक था? कोई ट्रैफिक रहता है? हाँ ठीक है, कुछ खास शहरों में होता होगा, गांव देहात में कहाँ से ट्रैफिक रहता है भाई। वो ट्रैफिक था, मैं नहीं आ सका, लेट हुआ। झूठ बात आदमी बोलता है, कितनी झूठी बातें करता है आदमी, नहीं बोलना चाहिए। तो ये इतने झूठ हैं, गिनाएंगे तो लिस्ट ख़त्म हो नहीं होगी जल्दी। इतने झूठ बोलता है आमतौर से आदमी आज, अपने नाम के लिए, अपनी इज्जत बचाने के लिए, शोहरत पाने के लिए आदमी झूठ बोलता है। तो ये झूठ नहीं बोलना चाहिए, अल्लाह की हिदायत सलब हो जाती है। अल्लाह ताला फरमाता है इन्नल्लाह ला यहदी मन हुवा मुसरिफुन कद्दाब, सूरह गाफिर में अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह ताला उस शख्स को हिदायत नहीं देता जो इसराफ करने वाला यानी हदें पार करने वाला हो और बहुत झूठा हो। तो झूठे आदमी को अल्लाह हिदायत नहीं देता, यानी ज़िंदगी में तौफीक उसको नहीं मिल पाती है, उसकी इसकी अक्ल सही नहीं चलती। वो अपने आप को अक्लमंद समझता है कि मैं झूठ झूठ बोलने से क्या है, मैं बहुत अक्लमंद हूँ, मेरा झूठ कोई पकड़ता नहीं, किसी को कुछ मालूम नहीं और मैं झूठ बोल रहा हूँ। अल्लाह की हिदायत सलब हो जाती है, अल्लाह की रहनुमाई उसको नहीं मिल पाती है, वो हक को उसकी असल सूरत में देख नहीं पाता है। झूठ की वजह से उसकी बसीरत मांद पड़ जाती है, सच्चाई से दिल में जिला पैदा होती है, झूठ से दिल पर धब्बे लग जाते हैं। आदमी को चाहिए कि वो झूठ से बचे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कभी झूठ और संगीन क्यों हो जाता है? कि झूठ किसी और की इज्जत के बारे में हो, झूठ क्या हो? झूठी तोहमत हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं रअयतुल्लैला तरजुलैनि अतयानि, रात में मैंने देखा दो शख्स मेरे पास आए। क़ाला अल्लज़ी रअयतहु यशक्कु शिदक़ुहु फकद्दाब, कहा कि ए नबी, उन दोनों ने कहा फरिश्ते कि ए नबी, आपने जिस शख्स को देखा था कि जिसके जबड़े फाड़ दिए गए थे, जिसका मुंह फाड़ दिया गया था, वो क्या है? फकद्दाब, वो झूठा आदमी है। उसकी सज़ा क्या थी? उसका मुंह चीर दिया गया। यकज़िबु बिल कज़बती तुहमलु अन्हु हत्ता तबलुग अल आफ़ाक, वो झूठ घड़ घड़ के लोगों में बयान करता था और फिर उसकी उसके ज़रिए से, उससे शुरू होकर वो झूठ दुनिया के कोने कोने तक पहुंच जाता था। फयुस्नउ बिही इला यौमिल क़ियामा, इसका जो ये जो मुंह फाड़ जा रहा है क़ियामत तक के, इसको यही सज़ा बरज़ख में मिलती रहेगी, क़ियामत तक बरज़ख में। मालूम हुआ कि क़ियामत से पहले भी सज़ा मिलती है, तो बरज़ख में उसको सज़ा क्या मिलेगी? उसका मुंह फाड़ दिया जाएगा, फिर सही होगा, फिर फाड़ा जाएगा, फिर सही, फिर फाड़ा जाएगा, ये मुसलसल सज़ा उसको मिलेगी। क्यों? ये कुछ भी झूठ बोल देता था लोगों में, और वो झूठ उसका क्या होता था? 1 से 2, 2 से 4, 4 से 40, 50, दुनिया भर में वो फैल जाता था। आज कितने लोग हैं झूठी बातें व्हाट्सएप पे फैला देते हैं। आज देखिए कुछ लोगों को मार डाला गया, क्यों? उनके फ़ोटो निकाल के लोगों ने व्हाट्सएप पे क्या डाला? ये लोग क्या हैं? बच्चों को चुराने वाले हैं। और उनको क्या किया लोगों ने?
بستی میں پہنچے تو مار ڈالا ان لوگوں کو. کتنے جھوٹ ہیں کہ فلاں کی جو ہے یعنی تھیلی کے اندر گائے ہیں, گائے کا گوشت ہے, جھوٹ ہے, جھوٹی بات لوگوں پھیلا دی, مار ڈالا لوگوں کو. ایسے کتنے واقعات ہوتے ہیں کہ جھوٹ کی وجہ سے لوگوں کی زندگیاں تباہ ہو جاتی ہیں, جھوٹ کی وجہ سے لوگوں کی عزتیں خراب ہوتی ہیں, جانیں جاتی ہیں, جھوٹ کی وجہ سے کتنا بڑا نقصان ہوتا ہے. تو یہ جھوٹ جو ہے یہ بہت بری چیز ہے, اور اس کی سزا کیا ہے؟ قیامت تک, اور قیامت کے بعد تو الگ سزا ہے اس کی, مرنے کے بعد سے لے کر قیامت تک اس کو سزا مسلسل ملتی رہے گی, اس کا جبڑا پھاڑ دیا جائے گا. تو یہ بہت سخت سزا ہے. یہ ان کی سزا اس وجہ سے ہوگی کہ انہوں نے اسی زبان سے, اسی منہ سے غلط باتیں گھڑ کے لوگوں میں بیان کی. تو میں سمجھتا ہوں اس مجلس کے لیے اتنا کافی ہے. مزید باتیں ہم اگلے سیشن میں 11:25-11:35 پر ہم لوگ انشاءاللہ اگلی مجلس ہماری شروع ہوگی. آپ اچھا آگے ہوگا, 11:25 تک چلے گئے, ٹھیک ہے. ایک اور چیز دیکھ لیتے ہیں, نمبر 10, فیصلے میں انصاف نہ کرنا. فیصلے میں انصاف نہیں کرنا, فیصلہ کرنے کے لیے بولیں تو ناانصافی کرنا, تو یہ کیا ہے؟ یہ بھی ایسا گناہ ہے جو لوگ اس کو بہت زیادہ سنگین نہیں سمجھتے. دو لوگوں میں جھگڑا ہوا, بھائی آپ بتاؤ کون سا یہ اس میں, ابھی دیکھتا کہ یہ بڑی پارٹی ہے, یہ چھوٹی پارٹی ہے, نہیں نہیں غلطی تو تمہاری دکھ رہی میرے کو, ہے کہ نہیں. ہاں یہ کیا ہے؟ انصاف نہیں ہے, انصاف نہیں ہے. بیوی شوہر کا معاملہ ہے, لیکن کون ہے فیصلہ کرنے کے لیے کون بیٹھا ہے؟ لڑکی والا. تو ڈانٹ رہا کس کو ہے؟ داماد کو. غلطی تمہاری دکھ رہی پوری, میری بیٹی کی کوئی غلطی نہیں ہے, حالانکہ غلطی اس کی بھی ہے, اس کی بھی ہے. بولنا یہ چاہیے تھا دیکھو تمہاری غلطی یہ ہے کہ تم نے ایسا کیا, اور بیٹا تیری غلطی ہے کہ تو نے ایسا کی. دونوں کی غلطی مجھ کو دکھائی دے رہی ہے. بلکہ عقل مندی تو یہ ہے کہ داماد سے کہے ٹھیک ہے میں بیٹی کو سمجھاتا ہوں, عقل مندی زیادہ اس میں ہے. اور اگر واقعی داماد مانتا ہے اس کو بھی بتاؤ, لیکن آدمی کیا کرے پھر؟ یک طرفہ فیصلہ کرے, دیکھے کہ کون اپنا ہے, کون پرایا ہے, کس طرف فائدہ ہے, کس میں نقصان ہے. تو آدمی پھر فیصلہ کرنے میں انصاف کی بجائے فائدہ دیکھیں. ایسا کتنا ہوتا ہے, عام طور سے ایسا ہوتا ہے, جماعت اپنی ہے, اپنی جماعت کی کبھی غلطی نہیں رہتی ہے, دوسری جماعتیں ہمیشہ غلط رہتی ہیں. ہاں اپنا عالم ہے, اس کا فتویٰ ہمیشہ صحیح ہے چاہے کتنا ہی غلط کیوں نہ ہو. ہماری جماعت کا فتویٰ ہے, ہمارے عالم نے مسئلہ بیان کیا ہے, تمہارا عالم ہمیشہ غلط ہوتا ہے, ہمارا عالم ہمیشہ صحیح ہوتا ہے. اگر کوئی بتا کے پیش کرے بتاؤ یہ بات صحیح ہے کیا؟ بات تو صحیح نہیں ہے, آپ ہی کے عالم نے کہی ہے. اگر ہمارے عالم نے کہی تو پھر صحیح ہے, اگر ہمارے عالم نے کہی ہے تو پھر کیا ہے؟ صحیح ہے. کیونکہ کیوں صحیح ہے؟ وہ ہمارا عالم ہے, ہمارا عالم غلط بولتا نہیں ہے. ہمارے امام کی بات ہمیشہ صحیح, باقی تینوں امام کی ہمیشہ غلط. آپ سوچیے یہ کیا ہے؟ یہ فیصلہ کرنا ناانصافی کے ساتھ یہ حرام ہے, لیکن آج عام طور سے انسان ایسا کرتا ہے, کبھی رشتہ داری کی وجہ سے, کبھی سیاست کی وجہ سے, کبھی سیاست کی وجہ سے, اور کبھی دینی جماعتوں کی وجہ سے. آدمی غلط کو صحیح اور صحیح کو غلط کرتا ہے جب اس کو فیصلہ دینے کا وقت آتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے اس بارے میں؟ آپ نے فرمایا قاضیان فی النار وقاض فی الجنہ, دو قاضی ہیں, قاضی قضا کرنے والا, فیصلہ کرنے والا, دو قاضی ہیں جو جہنم میں جائیں گے, اور ایک قاضی ہے جو جنت میں جائے گا. قاض عرف الحق فقضى به فهو في الجنه, ایک تو وہ جج ہیں فیصلہ کرنے والا جس نے حق کو جانا, حق کو پہچانا, اور حق کے مطابق فیصلہ کیا, یہ کہاں جائے گا؟ جنت میں. وقاض عرف الحق فجار متعمدا, دوسرا قاضی کون ہے؟ جس نے حق کو پہچانا, اس کی سمجھ میں آیا صحیح کیا ہے, لیکن فیصلہ اس نے کیسا کیا؟ خواہش کے مطابق جان بوجھ کر ظلم والا فیصلہ کیا, جانتے بوجھتے ظلم کا فیصلہ کیا, غلط فیصلہ کیا, ناحق فیصلہ کیا. اور تیسرا وہ آدمی
او قضا بغیر علم وهما فی النار. تیسرا کون ہے جس نے بغیر علم کے فیصلہ دے دیا, پوچھا بھی نہیں کس کی غلطی تھی, کیا ہوا, میٹر کیا ہے, سیدھا اس کی دھلائی شروع کر دی. کیوں؟ وہ دوسری پارٹی کا ہے, معلوم بھی نہیں کیا بھائی معاملہ کیا تھا. مارنا کس کو شروع کیا؟ جو اپنا نہیں ہے. تو یہ کیا ہے, یا اس کے سامنے معاملہ آیا لیکن شریعت کا علم اس کے پاس بالکل بھی نہیں تھا, قرآن و سنت کا علم اس کے پاس نہیں تھا, اس نے فیصلہ اپنے گروہ کے بارے میں دے دیا. یہ صحیح ہے, علم اس کے پاس بالکل نہیں, صحیح کیا ہے غلط کیا اس کی تمیز ہی نہیں, لیکن پھر بھی فیصلہ دینے کے لیے بیٹھ گیا. آؤ میں فیصلہ دیتا ہوں, بتاؤ تمہارا کیا معاملہ ہے. ہاں تمہارا کیا معاملہ ہے, میرے حساب سے یہ صحیح ہے. تو اس نے کیا کیا, شریعت کے احکام کا اس کو سرے سے علم نہیں, لیکن اس نے اپنی عقل کے مطابق کیا کر دیا, فیصلہ دے دیا. جائیداد تقسیم ہو رہی ہے, بھائی ہے بہنیں ہیں, شریعت نے ان کا حق مقرر کیا ہے, اس کے پاس آئے. اب اس کو تو معلوم نہیں کہ میراث کے مسائل کیا ہیں, لیکن حل کرنے کا شوق ہے. پوچھا بولو کیا مسئلہ ہے, دیکھو اس نے ہمارے بھائیوں نے ہم کو جائیداد میں حصہ نہیں دیا. کہا سب برابر, سب کو برابر برابر ملے گا, سب کو برابر برابر ملے گا, لڑکے کو بھائی کو بھی اتنا ملے گا, بہن کو بھی اتنا, اسلام میں برابر یہ بھائی. اپنے یہاں ناانصافی نہیں ہے. فیصلہ کیا دے دیا, سب کو برابر ملے گا. بھائیوں نے پھر بولے نہیں بھائی ہم نے شادی میں خرچہ کیا ہے اس کی بہت, اور اس کی وجہ سے ہم کو بہت قرضے ہو گئے. ٹھیک ہے تم کو بالکل نہیں ملے گا اور سب تم کو ملے گا, پہلا بھی غلط تھا اور دوسرا بھی غلط. شادی میں خرچہ کون بولا تم کو کرنے کے لیے, دہیج دینے کون بولا, اس کی وجہ سے میراث میں سے باپ کی حق نکلے گا اس کا نہیں. تو پہلا فیصلہ کیا تھا, سب کو برابر, حالانکہ مرد کے لیے کتنے حصے ہیں, دو, اور عورت کے لیے ایک. یہ وہ پہلا, تو پہلی غلطی, یہ پہلا فیصلہ بھی غلط. دوسرا فیصلہ کیا ہے, دہیج میں ہم نے بہت کچھ خرچہ کیا اس کی شادی میں بہنوں کی, بھائی بول رہے ہیں. تو کہا ٹھیک ہے ایسا ہے اب تم کو کچھ بھی نہیں ملے گا, جاؤ اب سب تم نے جو بھی کیا انہوں نے دے دیا نا تم کو, جاؤ گھر کو. تو اب یہ دوسری مرتبہ کا بھی فیصلہ کیا ہے, غلط, کیونکہ ان کا حق تھا میراث میں. تو اس طرح کی چیزیں, یہ بھی آدمی کہاں جائے گا, جہنم میں. کیوں؟ اس نے بغیر شریعت کے علم کے لوگوں کے بیچ میں فیصلہ دیا. تو یہ دونوں لوگ جہنم میں, ایک وہ جو خواہش کے مطابق جانتے بوجھتے غلط فیصلہ دے, دوسرا وہ جو بغیر علم کے شریعت کے معاملات میں فیصلہ دے, اور تیسرا وہ ہے جس نے علم حاصل کیا, اس کو معلوم تھا واقعی مسئلہ کیا ہے اور فیصلہ بھی اس علم کے مطابق دیا. تو ایسا آدمی کہاں جائے گا, جنت میں جائے گا. تو غیر شرعی فیصلے کرنا, ناحق فیصلے کرنا, ظلم والے فیصلے کرنا, ادھر ادھر پارشیلٹی کرنا, یہ سب کیا ہے. اپنا دوست ہے تو اس کی بات ہر صحیح رہتی کیا, آج کیا حال ہے دیکھیے. کوئی پوچھے بولو ایسا رہتا کیا, بولے اب اپنا دوست اگر پوچھ رہا ہے نہیں نہیں تمہاری بات صحیح ہے, تمہاری بات کیا ہے صحیح ہے. کیوں؟ دوستی باقی رکھنی ہے بھائی. آج ہم دوستی اس کو سمجھتے ہیں, دوستی کیا ہے, واقعی دوستی کیا ہے, بھائی میرے کو تیری غلطی لگ رہی ہے, حق بات یہ ہے, برا لگے گا برا مت مان, میرا حق ہے تجھ کو صحیح بات بتانا, تو جو کر رہا غلط ہے. آپ دیکھیے کئی لوگ ہیں ٹھیک لگ رہا بہت زبردست, باہر جاتا سب حاضر ہے اس کے اوپر, یہ دوست ہیں کیسا دکھ رہا میں, بہت اچھا لگ رہا, یہاں کالا دھبا لگا ہوا بتا رہا نہیں برا لگے گا, پورے گاؤں ہنس رہا ہے اس کے اوپر, تو یہ دوستی ہے نہیں. کہ ایک آدمی دل خوش کرنے والی بات بولیں صحیح بات نہ بولے یہ غلط ہے, آدمی کو صحیح بات بولنا چاہیے. تو خاندانی معاملات ہوں, رشتہ داریوں کے معاملات, یا پھر ملکی معاملات ہوں, جماعتی معاملات ہوں, یا کوئی بھی معاملات ہوں, آدمی کو کیا بولنا چاہیے, جو صحیح بات ہے وہ حق بات بولنا چاہیے, فیصلہ صحیح کرے آدمی. یہ اگر نہیں کرتا ہے ایسا آدمی کہاں جائے گا, جہنم میں. تو یہ 10 باتیں ہم نے دیکھی.